رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. تمام قسم کی تعریفوں کا حقدار صرف اور صرف اللہ وحدہ لا شریک ہے. میں تعریف کرتا ہوں اس اللہ کی جس نے ساری کائنات کو چھ ایام میں بنا کر اپنے آپ کو عرش پہ مستوی کیا، اور اس اللہ کا عرش ساتوں آسمانوں کے اوپر ہے. پڑھتا ہوں میں درود، اور آپ سب بھی پڑھیں درود، اللہ کے آخری نبی آخری رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، جس رحمت للعالمین پر درود پڑھنے کا حکم دیا ہے اللہ رب العالمین نے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سامعين، آج 11 جون 2018 کو 27ویں رات 1439 ہجری کے رمضان کی یہاں اس جامع مسجد ابو بکر صدیق میں 45 منٹ کا انشاءاللہ درس رہے گا. پوری کوشش رہے گی 45 منٹ، اس کے بعد ہم اپنی انفرادی عبادتوں میں مصروف ہو جائیں، یہی صحیح ہے. کیونکہ یہ درس دینا مباح چیز ہے، فرض نہیں، سنت نہیں، نفل نہیں، واجب نہیں، مستحب بھی نہیں، مباح ہے یہ، یعنی جائز ہے، بدعت نہیں. اس میں ہم زیادہ سے زیادہ اللہ کے قرآن کی تلاوت کرنا، اور ہم یہاں پر قیام اللیل کا اہتمام کرنا، اللہ سے اپنی مغفرت طلب کرنا کہ اللہ ہمیں بخش دے، اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دے، اللہ ہماری گردن کو جہنم سے آزاد کر دے، جنت کا وارث ہمیں بنا دے فردوس کا. اللہ سے ہم یہ مانگے، اللہ کو راضی کر لیں. ہی حتی
مطلع الفجر، فجر طلوع ہونے تک یہ رات ہے۔ عید کے مسائل، میں نے 8 جون 2018 کو خطبہ جمعہ یہاں پر دیا تھا، اس عنوان پر کچھ مسائل اور باقی ہیں، وہ آج انشاءاللہ بیان ہوں گے۔ جو لوگ آج کی رات کو لیلۃ القدر سمجھتے ہیں، وہ لوگ صحیح بخاری حدیث نمبر 49 اچھے سے سمجھ لیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، تم اسے ڈھونڈو رمضان کی آخری راتوں میں، آخری عشرے کی، 99 و 95، 29 رات، 27 رات اور 25 رات، نبی نے کہا۔ تو ہمیں 27 رات کو لیلۃ القدر بول کے فکس نہیں ہو جانا ہے، کیونکہ صحیح بخاری میں حدیث نمبر 2017 ہے، تحروا لیلۃ القدر، تلاش کرو شب قدر کو، قدر کی رات کو، من العشر الاواخر فی الوتر من رمضان، رمضان کے آخری عشرے کی طاق راتوں میں اسے تلاش کرو۔ تو تلاش کرنا ہے۔ سورہ قدر جو میں نے پڑھا آپ کے سامنے خطبہ مسنونہ کے بعد، اس کا ترجمہ ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، بے شک ہم نے نازل کیا اسے قدر والی رات میں۔ کسے؟ انزلناہ مطلب قرآن، یہ ہو جو ہے قرآن کے لیے ہے، ہم نے نازل کیا اسے یعنی قرآن کو قدر والی رات میں۔ وما ادراک ما لیلۃ القدر، آپ کیا جانتے ہیں لیلۃ القدر کے بارے میں؟ لیلۃ القدر خیر من الف شہر، یہ قدر والی رات 1000 مہینوں سے بہتر ہے۔ 1000 مہینے 83 ایئرس 4 منتھس ہوتے ہیں، میری عمر 30 سال ہے، کسی کی 40، کسی کی 50، کسی کی 60، کسی کی 70، کسی کی 25، کسی کی 15، یہاں موجود ہم لوگ ہیں، 83 ایئرس 4 منتھس کے شاید ہی کوئی ہوں گے اس مسجد میں۔ ایک رات کا ثواب اللہ 83 سال 4 مہینے عبادت کرنے کے برابر دے دیں گے انشاءاللہ۔ یہ ایک رات، یہ ایک رات میں آپ قیام اللیل کر لیں گے تو آپ کو 83 سال 4 مہینے قیام اللیل کرنے کا ثواب مل جائے گا۔ اب وہ کون سی رات ہے؟ کیا 27ویں ہے؟ جی نہیں، تلاش کرنا ہے۔ تو آخری عشرہ پورا جاگنا ہے، 10 راتیں فجر تک جاگنا ہے، فجر تک سونا نہیں ہے، 10 راتیں۔ دلیل صحیح بخاری حدیث نمبر 2024، ہم ایمان والوں کی ماں عائشہ رضی اللہ عنہا کہتی ہیں، کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا دخل العشر شد مئزره و احیا لیلہ و ایقظ اہلہ، فرماتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب کبھی رمضان کے آخری عشرے میں داخل ہوتے تو آپ اس کی 10 راتوں کو زندہ کرتے، کمر یعنی تہبند کس لیتے اللہ کی عبادت کے لیے، اور اپنے گھر والوں کو بھی عبادت کے لیے ساتھ میں لے لیتے تھے۔ تو 10 راتیں جاگنا ہے، اس میں 5 راتوں میں تلاش کرنا ہے۔ اب وہ 27 بول کے فکس نہیں کر لینا ہے، 21 23 25 27 29، 3 راتیں گزر چکی، کیا 3 راتیں تھی یا نہیں تھی؟ اللہ اعلم، اللہ اعلم۔ لیکن ہاں، اس کی ایک نشانی ہے جو میں پچھلی گزری ہوئی رات کو دیکھا، وہ نشانی آپ سے بیان کرنا چاہتا ہوں۔ 23ویں رات فجر کے بعد ہم جاگے، ہم دیکھے نبی نے جو کہا کہ فرشتے جب واپس جاتے ہیں فجر کے بعد، اگر وہ رات لیلۃ القدر کی رات ہے تو ہوتا کیا ہے؟ تنزل الملائکۃ والروح، نازل ہوتے ہیں اس رات میں فرشتے اور جبرائیل علیہ السلام، فیہا اس رات میں، من کل امر،
تمام فیصلے لے کر نازل ہوتے ہیں. یہ رات سلامتی والی رات ہوتی ہے. سلام ہی حتی مطلع الفجر, پوری رات سلامتی والی ہوتی ہے فجر طلوع ہونے تک. تو جب فجر طلوع ہوتی ہے تو پھر جب سورج جب نکل جاتا ہے, فرشتے زمین سے آسمان کی طرف جاتے ہیں, تو فرشتوں کے جو پر ہوتے ہیں وہ پر پہ سورج کی کرنیں پڑتی ہیں اور وہ کرنیں زمین پر نہیں پڑتی, وہ کرنیں زمین پر نہیں پڑتی. اور اس دن کی صبح میں شعاع نہیں ہوتی, گرمی نہیں ہوتی اس دھوپ میں. یہ ایک نشانی ہے لیلۃ القدر کی, کیونکہ فرشتے جو نازل ہوتے ہیں قدر والی رات, تو اس کا معنی کیا ہے؟ معنی قدر یعنی تقدیر, اور قدر یعنی تنگی. فرشتے اتنے نازل ہوتے ہیں زمین پر آسمانوں سے کہ پوری زمین تنگ ہو جاتی ہے, اس لیے اس رات کو قدر والی رات کہا گیا ہے. اس رات کو اس لیے بھی قدر والی رات کہا گیا ہے کہ اس میں تقدیر کے فیصلے لے کر آتے ہیں فرشتے. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر, تمام فیصلے لے کر آتے ہیں فرشتے. اگلے سال تک یہ شخص زندہ رہنے والا ہے یا مر جانے والا ہے, اگلے سال تک یہ شخص بیمار ہوگا تو کتنی بار, پھر شفا پائے گا تو کب, یہ اگلے سال تک آج رئیس ہے تو کل فقیر ہو جائے گا کیا, یا اگلے سال تک آج فقیر ہے تو رئیس ہو جائے گا کیا, مالی غنی ہو جائے گا کیا, یہ فیصلے لے کر اور بہت سارے فیصلے لے کر فرشتے آتے ہیں. تقدیر تو لکھی جا چکی ہے آدم علیہ السلام کے پیدا ہونے سے 50,000 سال پہلے. جی, اور وہ تقدیر کا ایک سال کا جو فیصلہ ہے وہ لے کر آتے ہیں قدر والی رات میں. اگلے ایک سال تک اس بندے کے ساتھ کیا ہونے والا ہے, وہ فیصلے لے کر فرشتے آتے ہیں. لوح محفوظ سے انہیں وہ فیصلے دے دیے جاتے ہیں, قدر والی رات میں وہ لے کر آتے ہیں. اس لیے بھی اسے لیلۃ القدر کہا جاتا ہے, تقدیر والی رات. تو جو تنگی والی رات اسے کہا گیا کہ فرشتے جب واپس جاتے ہیں اتنے تعداد میں, ان گنت تعداد میں فرشتے جب واپس جاتے ہیں تو ان کے پروں پہ سورج کی کرنیں پڑتی ہے اور وہ کرنیں ہم انسانوں تک نہیں پہنچ پاتی, اور اس وجہ سے اس دن کی اس صبح کی دھوپ میں گرمی نہیں ہوتی, شعائیں نہیں ہوتی. تو ایک پہچان ہے, اللہ رب العالمین جانتے ہیں کہ جو راتیں گزر چکی ہیں تین, اس میں سے کون سی رات تقدیر والی رات تھی, اور اس تین راتوں میں جو جاگ لیے اور عبادت کر لیے, قیام اللیل کر لیے, تلاوت قرآن کر لیے, اللہ سے بہت ساری دعائیں مانگ لیے, اللہ سے جنت مانگ لیے, اللہ سے مغفرت طلب کر لیے, گناہوں سے بخشش طلب کر لیے, وہ تو خوش نصیب ہیں. من حرم خیرها فقد حرم, میرے نبی نے فرمایا الفاظ یہ, ترمذی میں حدیث ہے, جو اس رات سے اس رات کی بھلائی سے محروم رہا وہ سچ میں بد نصیب ہے, سب سے بد نصیب ہے, کہا نبی نے. اور گزری ہوئی راتیں, تین راتیں جو گزری ہیں 21, 23, 25 اس 1439 رمضان کے, تو ہو سکتا ہے آج کی رات ہو یا ہو سکتا ہے 29ویں رات ہو. ہمیں اللہ کو پکارنا ہے, فجر تک جاگنا ہے, فجر تک اللہ رب العالمین کو راضی کرنا ہے. اللہ رب العالمین توفیق دے کہ ہم فجر تک نہ سوئیں اور اللہ رب العالمین کا قرآن تلاوت کریں اور قیام اللیل کا اہتمام ہم کریں خشوع اور خضوع کے ساتھ. سنن ابو داؤد کی چوتھی جلد لے کر آئیے, چوتھی جلد. کل کے درس میں سنن ابو داؤد سے 4252 نمبر والی حدیث ہم نے سنایا تھا, اور وہ حدیث میں آدھی حدیث باقی تھی. چار ہزار دو سو باون سنن ابو داؤد حدیث. آج لوگ نئے ہو سکتے ہیں تو کل کی باتیں آج دہرا دیتا ہوں.
حدثنا سليمان بن حرب ومحمد بن عيسى قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن أبي قلابة عن أبي أسمى عن ثوبان قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله تعالى زوى لي الأرض أو قال إن ربي زوى لي الأرض فأريت مشارقها ومغاربها وإن ملك أمتي سيبلغ ما زوي لي منها وأعطيت الكنزين الأحمر والأبيض وإني سألت ربي تعالى لأمتي أن لا يهلكها بسنة بعامة ولا يسلط عليهم عدوا من سوى أنفسهم فيستبيح بيضتهم وإن ربي قال لي يا محمد إني إذا قضيت قضاء فإنه لا يرد ولا أهلكهم بسنة بعامة ولا أسلط عليهم عدوا من سوى أنفسهم فيستبيح بعض بيضتهم ولو اجتمع عليهم من بين أقطارها أو قال بأقطارها حتى يكون بعضهم يهلك بعضا وحتى يكون بعضهم يسبي بعضا وإنما أخاف على أمة الأئمة المضلين وإذا وضع السيف في أمتي لم يرفع عنها إلى يوم القيامة ولا تقوم الساعة حتى تلحق قبائل من أمتي بالمشركين وحتى تعبد قبائل من أمة الأوثان وإنه سيكون في أمتي كذابون ثلاثون كلهم يزعم أنه نبي وأنا خاتم النبيين خاتم النبيين لا نبي بعدي ولا تزال طائفة من أمتي على الحق قال ابن عيسى ظاهرين ثم اتفقا لا يضرهم من خالفهم حتى يأتي أمر الله تعالى حديث 4252 سنن أبو داود حديث کا ترجمہ سب سے پہلے میں نے کہا کہ حدثنا حدیث کی سند میں نے بیان کیا اس کے بعد میں نے حدیث کا متن پڑھا حدیث کی سند کسے کہتے ہیں حدیث کی سند کہتے ہیں میں فصیح الدین حیدرآبادی حدیث روایت کر رہا ہوں اپنے استاد شیخ فرقان احمد مدنی سے شیخ فرقان احمد مدنی وہ حدیث سنے ہیں ان کے استاد سے وہ ان کے استاد سے وہ ان کے استاد سے میں فصیح الدین حیدرآبادی ایک حدیث بیان کر رہا ہوں اپنے استاد وصی اللہ عباس بن محمد عباس سے وہ ان کے استاد سے وہ ان کے استاد سے میں حدیث بیان کر رہا ہوں اپنے استاد شیخ مجاہد مکی حفظہ اللہ سے وہ ان کے استاد وہ ان کے استاد سے اسے کہتے ہیں چین آف نریشن حدیث کی سند ٹھیک ہے یہاں پر حدیث کی سند میں ہے حدثنا میں نے یہ حدیث سنا یہ حدیث مجھے بیان کیے سلیمان بن حرب و محمد بن عیسیٰ یہ کتاب ہے امام ابو داؤد رحمۃ اللہ علیہ کی اور یہ کتاب انہوں نے حدیثیں رسول اللہ کی جمع کیے تو کیسے جمع کیے اللہ کے نبی نے فرمایا بلکہ حدیث لکھ دیے ایسا نہیں میں نے یہ حدیث اپنے فلاں استاد سے سنا ٹھیک ہے اب آگے ہے سند سنیے کہتے ہیں میں نے حدیث سلیمان بن حرب سے سنا اور محمد بن عیسیٰ سے سنا قالا ان دونوں نے کہا حدثنا حماد بن زید وہ دونوں میرے اساتذہ نے کہا کہ ان دونوں نے یہ حدیث کو سنا حماد بن زید سے حماد بن زید سے حماد بن زید کہتے ہیں کہ میں نے حدیث ایوب سے سنا ایوب ان کے استاد کہتے ہیں میں نے حدیث ابو قلابہ سے سنا ابو قلابہ کہتے ہیں میں نے حدیث ابو اسما سے سنا ابو اسما کہتے ہیں میں نے حدیث ثوبان رضی اللہ عنہ سے سنا ثوبان رضی اللہ عنہ کہتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ حدیث ٹھیک ہے حدیث کی نریشن چین آف نریشن حدیث بیان کرنے والوں کے نام پہلے رہتے ہیں اس کے بعد نبی نے کیا فرمایا نبی نے کیا کیے نبی کو کیا سنے صحابی کہتے ہوئے کسی صحابی نے کچھ عمل کیے نبی نے اس عمل کو جائز قرار دیے یہ حدیثیں ہوتی ہیں حدیث تقریری حدیث فعلی حدیث قولی
قولی یعنی بولے، فعلی یعنی کرے، تقریری حدیث یعنی نبی نے کسی کام کو جائز قرار دیے کسی صحابی کے عمل کو، ٹھیک ہے؟ تو یہ حدیثیں صحابہ نے اپنے شاگرد تابعین کو بیان کیے، تابعین نے ان کے شاگرد تبع تابعین کو بیان کیے، تبع تابعین نے ان کے شاگردوں کو بیان کیے، ان کے شاگردوں میں آنے والے 202 ہجری میں پیدا ہونے والے ابو داؤد رحمۃ اللہ علیہ، یہ 1439 ہجری چل رہا ہے، 202 ہجری میں امام ابو داؤد پیدا ہوئے، 273 میں غالباً انتقال ہو گیا امام ابو داؤد رحمۃ اللہ علیہ کا، انہوں نے حدیث میں یہ لکھے جو صحیح سند کے ساتھ یہ حدیث ہے۔ یہ حدیث صحیح کیوں بول رہے بھائی آپ؟ ضعیف بھی ہوتی ہے، یہ صحیح اور ضعیف کا کیا مسئلہ ہے؟ صحیح کا مطلب یہ ہے کہ جو لوگ حدیث بیان کرنے میں گنے گئے، اب میں نے کتنے گنا؟ امام ابو داؤد لکھے حدیث، سلیمان بن حرب، محمد بن عیسیٰ، حماد بن زید، ایوب، ابی قلابہ، ابو اسما، یہ سات نام ہے صحابی تک پہنچنے کے لیے، صحابی کا نام آٹھویں نمبر پہ ہے ثوبان رضی اللہ عنہ، نوے نمبر پہ نام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو جو حدیث کی کتاب لکھے ان سے لے کر صحابی تک سات لوگ ہیں اور وہ حدیث لکھے، اسے کہتے ہیں سند۔ کسی سند میں پانچ لوگ ہوتے ہیں، کسی میں چار بھی ہوتے ہیں، کسی میں چھ بھی ہوتے ہیں، امام مالک کی کتاب میں تین ناموں سے بھی حدیث ہے، تین آدمیوں کے نام سے سند بیان ہے، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کی بھی مسند احمد میں بھی تین راویوں کے نام کے ساتھ حدیث ہے، جی تو یہ سند ہے۔ اب اس سند میں اگر کوئی ایک نام بھی مثال کے طور پہ ابو داؤد میں ہی ہے حدیث، ناف کے نیچے ہاتھ باندھنے کی، نماز کی حالت میں ناف کے نیچے ہاتھ باندھنے کی حدیث ابو داؤد میں ہے، وہ حدیث بیان کر رہے ہیں عبد الرحمن بن اسحاق الکوفی، ایک راوی عبد الرحمن بن اسحاق الکوفی، وہ راوی حدیث کے وجہ سے وہ حدیث ضعیف ہو جاتی ہے، کیوں؟ کیونکہ جرح کی گئی ہے اس راوی حدیث پر، یہ راوی صحیح نہیں حدیث بیان کرنے میں، یعنی اپنے طرف سے کچھ ملا کر بول دینا یا جھوٹ بولنا، یا وہ اس دور میں پیدا ہی نہیں ہوئے اور پھر جو ہے کسی سے حدیث بیان کر دے رہے، ایسا ہوتا ہے حدیث کے راویوں میں، تو وہ راوی کو کمزور راوی کہہ دیا جاتا ہے، یہ راوی منکر الحدیث ہے یا متروک الحدیث ہے یا کذاب ہے یا موضوع روایتیں گڑھنے والا ہے یا سیء الحفظ ہے، یعنی حافظے کا کمزور راوی، تو اس حساب سے وہ حدیث ضعیف ہو جاتی ہے۔ تو عبد الرحمن بن اسحاق الکوفی راوی کے وجہ سے وہ ناف کے نیچے ہاتھ باندھنے والی جو حدیث ہے ضعیف ہے، اللہ کی قسم ضعیف ہے، سمجھ میں آ گیا؟ کون بولتے ہیں؟ محدثین نے کہا وہ ضعیف تھے، بلکہ آپ کو کیسا معلوم کہ آپ ان کے دور میں پیدا ہوئے؟ نہیں نا، جی نہیں، ہر دور کے ہر محدث نے حدیث کے راوی جو ہے، روایت کرنے والے کو راوی کہا جاتا ہے، ان حدیث کے راویوں کے احوال یعنی حالات کے اوپر بھی کتابیں لکھ دیے، ویسی کتابوں کو کہا جاتا ہے اسماء الرجال کی کتابیں، اسماء یعنی عربی ورڈ ہے، اردو میں اسماء کو کہتے ہیں نام، انگلش میں نیم، اسماء الرجال، رجل یعنی ایک مرد، رجال یعنی ایک سے زیادہ مرد، اسماء الرجال یعنی مردوں کے نام، کون سے مردوں کے نام؟ حدیث کی جو سند میں جو مردوں کے نام ہیں، ان مردوں کے نام جنہوں نے حدیث کی روایت کیے ہیں۔ اب وہ حدیث کے راویوں میں کون سے راوی صحیح ہے، ثقہ ہے، صدوق ہے، حسن الحدیث ہے، محدثین نے ان کے احوال نقل کیے کہ ان کے اساتذہ یعنی ان کے ٹیچرز کتنے ہیں، ان کے تلامذہ یعنی ان کے اسٹوڈنٹس کتنے ہیں، یہ سب بیان کیے، ٹھیک ہے، اور پھر وہ کس سال میں پیدا ہوئے، کس ملک کے کس شہر میں پیدا ہوئے، وہ نام سے کوئی اور بھی راوی ہے کیا؟ جریر الطبری نام سے دو لوگ، ایسا ہوتا ہے؟ تو وہ راوی کو اچھے سے سمجھنے والے اسی دور کے محدثین کتاب لکھے، امام بخاری کتاب الکبیر، تاریخ الکبیر ہے، بہت سارے محدثین، امام ابو حاتم الرازی رحمہ اللہ کی کتاب جرح التعدیل ہے، پھر قریب میں لسان المیزان، میزان الاعتدال،
اسی طریقے سے تقریب التہذیب، تہذیب التہذیب، یہ سب کتابیں ہیں، اسماء اور رجال کی کتابیں ہیں، بہت ساری اور ہیں، تو اس میں احوال رہتے ہیں کہ کون سا راوی صحیح نہیں ہے. ضعیف کہتے ہیں کمزور کو. کوئی ایک شخص والد بزرگ ہو گئے تو انہیں ضعیف کہا جاتا ہے نا، ضعیف. کیوں ضعیف بول رہے ہیں؟ کیونکہ کمزوری کی وجہ سے انہیں ضعیف کہا جاتا ہے. ضاد یا ضاد عین یا فا ضعیف، ٹھیک ہے. تو والد صاحب بوڑھے ہو گئے تو کیا ان کی بات کو نہیں مانتے؟ مانتے. پھر حدیث ضعیف ہے تو حدیث کو کیوں نہیں مان رہے؟ ایسا بھی بولتے. حدیث ضعیف میں مسئلہ وہ نہیں ہے، حدیث ضعیف میں مسئلہ یہ ہے کہ اس کو ضعیف کیوں کہا گیا ہے؟ کمزوری کے وجہ سے. کیا کمزوری ہے اس حدیث میں؟ حدیث کی سند میں ایک ایسا راوی ہے، وہ راوی حدیث کے مسئلے میں سچا نہیں ہے، اس وجہ سے اس حدیث میں وہ کمزوری ہے اس راوی کے وجہ سے، اس لیے اس حدیث کو کمزور حدیث، ضعیف حدیث، غیر مقبول حدیث کہا جاتا ہے. سمجھ میں آ گیا؟ یہ مختصر تھا. انشاءاللہ آگے اور اللہ چاہے تو ایسے علمی دروس رکھیں گے تاکہ لوگوں کو سمجھائیں گے، جو ہم اپنے محدث، اپنے محقق علماء سے ہم سیکھ رہے ہیں وہ آپ کے سامنے سنائیں گے انشاءاللہ. تو یہ سند ہے، ابھی میں آپ کے سامنے کیا سنایا، صرف سند کا مسئلہ. یہ جو سند میں سنایا، سات نام جو صحابی تک پہنچ رہے ہیں، یہ صحیح سند سے ہے، ضعیف نہیں ہے اس میں ایک بھی راوی. ثوبان رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. اب میں آپ کو حدیث کا متن سنا رہا ہوں، یعنی رسول اللہ کا فرمان، رسول اللہ نے کیا فرمایا وہ سنا رہا ہوں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک اللہ تعالیٰ نے میرے لیے زمین کو لپیٹا اور میں نے اس کی مشرقوں اور مغربوں کو دیکھا، اور بلا شبہ میری امت کی عمل داری وہاں تک پہنچے گی جہاں تک اسے میرے لیے لپیٹا گیا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشن گوئی دی اس حدیث میں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم عالم الغیب نہیں تھے، اللہ کی قسم نبی صلی اللہ علیہ وسلم عالم الغیب نہیں تھے. سورہ انعام سورہ نمبر 6 آیت نمبر 50، سورہ انعام سورہ نمبر 6 آیت نمبر 59، سورہ الاعراف سورہ نمبر 7 آیت نمبر 188، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عالم الغیب نہیں تھے. ولو كنت اعلم الغیب، اگر میں ہوتا عالم الغیب، لاستكثرت من الخير وما مسني السوء، تو میں اپنے لیے بہت سارے بھلائیاں جمع کر لیتا اور مجھے کوئی نقصان بھی نہیں پہنچتا. نبی نے کہا، یہ نبی کا کلام نہیں ہے، نبی سے کہلوایا رب نے اپنے قرآن میں آیت نازل کر کے. قرآن کہتا ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عالم الغیب نہیں تھے. یہ پیشن بات ہے، یہ پیشن گوئی کی بات ہے. تو وحی ہے یہ بھی، یہ حدیث بھی کیا ہے؟ وحی ہے. وحی کے دو قسمیں ہیں، کتنے ہیں وحی کے قسمیں؟ دو. ایک وحی متلو، تلاوت کی جانے والی وحی، قرآن مجید. دوسری وحی کی قسم وحی غیر متلو، یعنی جس کی تلاوت نہیں کی جاتی. کیا میں نے حدیث کو اس طرح پڑھا؟ عن ثوبان قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ تعالی زوالی الارض. میں ایسا پڑھا حدیث کو؟ نہیں پڑھا نا، یہ تلاوت نہیں. سمجھ رہے آپ، یہ وحی غیر متلو ہے، تلاوت کے انداز میں حدیث کو نہیں پڑھی جاتی، ٹھیک ہے جی. نبی نے فرمایا، یہ وحی ہے، نبی نے فرمایا 4604 نمبر والی حدیث، 4604 نمبر والی حدیث سنن ابو داؤد میں، مقدام بن معد کرب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے، الا انی اوتیت الکتاب و مثله معه، آگاہ ہو جاؤ مجھے عطا کیا گیا ہے دو چیزیں. ایک کیا؟ الا انی اوتیت الکتاب، مجھے عطا کیا گیا ہے ایک کتاب، مثله معه، اور اس جیسی ایک چیز اس کے ساتھ، یعنی حدیث، قرآن اور حدیث، قرآن کی تفسیر حدیث میں، سمجھ گئے؟ مثلہ معہ، آگاہ ہو جاؤ مجھے عطا کیا گیا ہے کتاب اور اس جیسی ایک چیز اس کے ساتھ. تو حدیث بھی وحی ہے، حدیث بھی کیا ہے؟ اللہ کی وحی ہے. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی مرضی سے کبھی حدیث یا شریعت میں کوئی چیز اپنی مرضی سے نہیں بولے ہیں، ٹھیک ہے. تو نبی کی یہ پیشن گوئی ہے، یہ رب کے جانب سے جبرائیل آ کے نبی کو سنائے. یہ دیکھیے حدیث میں الفاظ کیا ہے کہ نبی نے فرمایا، میرے لیے زمین کو اللہ نے لپیٹ دیا، اللہ نے میرے لیے زمین کو لپیٹا اور اس کی دونوں مشرقیں اور دونوں مغربیں مجھے دکھا دی گئی، اور بلا شبہ میری امت کی عمل داری وہاں تک پہنچے گی جہاں تک کہ میرے لیے یہ لپیٹے گئی زمین. تو آج ہم سن رہے نہیں سن رہے کہ ایسٹ اینڈ ویسٹ میں پہنچ چکے ہیں مسلمان، اور وہاں پر بھی پہلی اذان کہاں سے ہوتی ہے؟ انڈونیشیا. پہلی اذان کہاں سے شروع ہوتی ہے؟ انڈونیشیا. مشرقین مغربین میں آج اسلام پہنچا ہے اور لوگ عمل کر رہے ہیں، یہ آج ہم
ये ग्लोबल विलेज जो इंटरनेट ने पूरी दुनिया को बना रखा है, इसके जरिए से हम समझ रहे हैं, है नहीं है? तो ये नबी की पेशन गोई सच साबित हुई या नहीं हुई? पढ़ो दरूद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहिम व अला आलि इब्राहिम इन्नका हमीदुम मजीद, अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहिम व अला आलि इब्राहिम इन्नका हमीदुम मजीद। हमारे नबी अस्सादिकुल अमीन, आपकी पेशन गोई सही साबित हुई। फिर नबी ने फरमाया, और मुझे सुर्ख व सफ़ेद दो खजाने दिए गए, यानी चांदी और सोना। ये बेहतरीन करेंसी थी उम्मत मुहम्मदिया के पास, ये बेहतरीन करेंसी थी सोना और चांदी की। इस करेंसी को ख़त्म किया गया यहूदियों की बड़ी साजिश, और पेपर करेंसी जो है इन्वेंट कर दिए, ईजाद कर दिए, और ये सोने और चांदी की करेंसी ख़त्म कर दी गई। समझ रहे आप लोग? उसके बाद फिर मक्कारी चले मुसलमानों के जो मेन खजाने जो रब ने दिया पेट्रोल वगैरह, फिर उसके लिए भी पेट्रो डॉलर बोल के शुरू करे बहुत सारी। इसमें एक सब्जेक्ट है, फिर कभी उस पर जो है इंशाल्लाह होगा, कियामत की निशानियां बयान किए जाएंगे, उसमें वो चीज़ आएगी अल्लाह चाहे। तो हमारे लिए जो खजाने हैं वो क्या? सोने और चांदी। जितना हो सका इसको जमा करो भाई, अगर जमा करेंगे तो फिर उस पर तो ज़कात है, 52 तोले चांदी पे ज़कात देना पड़ेगा, 7.5 तोले सोना पे ज़कात देना पड़ेगा, लिहाजा जो है बस उतना ही रखो जितने पर ज़कात वाजिब नहीं होती। ऐसा ना करो, रब आपको बहुत देगा, आप बढ़ने दो सोने और चांदी को, इसको जमा के रखो, इसको जमा के रखो। क्यों मालूम? कल भी ये बात बोला था, फिर एक बार दोहरा देता हूँ। 8 नवंबर 2016 8 बजे हिंदुस्तान के टेलीविजन पे प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया ने कहा, आज रात 12 बजे से 1000 और 500 की नोट पेपर के टुकड़े की बराबर हो जाएंगे, इसकी कोई वैल्यू नहीं रहेगी। तो एक कैसा हुआ है सडन शॉक, ये पेपर की करेंसी की कोई वैल्यू सच में नहीं है, ये कभी भी खत्म हो सकती है। और एक दिन अगर ऐसा आ जाए तो क्या होगा? अल्लाह आलम, आएगा या नहीं आएगा ऐसा दिन? अगर आ जाए तो क्या होगा कि आरबीआई का और जितने बैंकिंग सेक्टर का जो सिस्टम है, जो कंप्यूटर सिस्टम नेटवर्किंग सिस्टम है, ये करप्ट हो गया, ये जल गया, कुछ भी रिकॉर्ड बाकी नहीं है। मिसाल के तौर पे इसी रमजान में उस्मानी यूनिवर्सिटी में बीएससी के स्टूडेंट्स के आंसर शीट पूरे जल गए, बल्कि एक शॉर्ट सर्किट से एक खबर आई है, सुने होंगे आप लोग। तो ऐसे ही आज हम लोग देख रहे हैं पेपर करेंसी, उसको खत्म करके प्लास्टिक मनी बोल के कार्ड्स ईजाद हुए हैं, ठीक है, डेबिट कार्ड वगैरह। प्लास्टिक मनी के बाद अब इलेक्ट्रॉनिक मनी, ये पेटीएम वगैरह देख रहे हैं आप लोग, इलेक्ट्रॉनिक मनी। एक दिन ऐसा अगर आ जाए तो कि सिस्टम पूरा बैंक का, आरबीआई का और फिर उससे जुड़े तमाम नेटवर्किंग बैंक्स का करप्ट हो गया, खत्म हो गया, चल गया, किसके अकाउंट में कितने हैं किसको मालूम था, कैसा होगा, कैसा होगा? सुभान अल्लाह। तो कहना यह है कि जो है सोना चांदी जमा करो, ये हमारे लिए खजाने हैं। जी बिल्कुल, और इस पर जकात जितनी जमेगी इंशाल्लाह देंगे। पैसा अगर नहीं है तो उसी में से जितना है उसको कैलकुलेट करके उसमें से थोड़ा निकाल के उसको बेच देंगे और फिर उसकी जकात दे देंगे। अल्लाह और इजाफा करेगा, क्योंकि अल्लाह के लिए दे रहे हैं ना, तो अल्लाह माल में कमी नहीं करेगा। दे रहा है तू ए अल्लाह, तेरे रास्ते में खर्च कर रहे, ये ईमान रखते हुए कि और इससे दुगना तो देगा। खलास। आप लोग में से कुछ बड़े लोग जानते होंगे, चार मीनार बैंक का एक वाकया हुआ था, हादसा। तो उसमें मेरी एक रिश्तेदार का भी था, बहुत तकलीफ़ों से कुछ मिला अमाउंट, बहुत तकलीफ़ों से। तो ऐसा कभी हो सकता है। तो अपने लिए खजाने चांदी और सोने के हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, इसे अपनी जमा करना शुरू करो। जी फिर नबी ने फरमाया, और मैंने अपने रब तआला से सवाल किया है कि मेरी उम्मत को आम कहत साली से हलाक न फरमाएं, और उन पर उनके अपने अंदर के अलावा बाहर से कोई दुश्मन मुसल्लत ना हो जाए, उन्हें हलाक करके ना रख दे। तो मेरे रब ने मुझे फरमाया, या मुहम्मद, ए मुहम्मद, मैं जब कोई फैसला करता हूँ तो उसे रद्द नहीं किया जाता। मैं तेरी उम्मत के उन लोगों को आम कहत साली से हलाक नहीं करूँगा, और उनके अपने अंदर के अलावा से बाहर का कोई दुश्मन मुसल्लत नहीं करूँगा जो उन्हें हलाक करके रख दे। अगरचे सब मुल्कों वाले उन पर चढ़ कर दौड़ें तो उन्हें हलाक नहीं कर सकेंगे, अलबत्ता ये आपस में एक दूसरे को हलाक करेंगे और एक दूसरे को कैद करेंगे। नबी ने तीन दुआएं मांगे,
आम कहत, कहत कहत मतलब क्या, ड्राउट्स, DROUGHTH, TS, ड्राउट्स यानी सूखा हो जाना, ना बारिश होना ना जमीन के अंदर पानी रहना, सूख, इसे ड्राउट्स कहते हैं, कहत। वो आम कहत से अल्लाह मेरी उम्मत को नहीं हलाक करना। पिछली कौमें पूरी कौम एक साथ हलाक व बर्बाद कर दी गई। और ये जो नॉन मुस्लिम्स है ना हिंदुस्तान में, पूरी दुनिया में आज ये नॉन मुस्लिम जो अल्लाह पर ईमान नहीं लाए, रमेश, जॉन, जेनिफर, सुनीता, एक्स वाई जेड, इनके लिए भी हमारे प्यारे रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमत है, क्योंकि वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन। नबी ने दुआ किए थे कि मेरी उम्मत को आम कहत से आप हलाक नहीं करना अल्लाह, तो अल्लाह ने वो दुआ कबूल किया। उम्मत मुस्लिमा हम लोग, उम्मत मुहम्मदिया में नरेंद्र मोदी भी है और ट्रंप भी है, समझ में आ रहा आप लोगों को, उम्मत मुहम्मदिया मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में ये तमाम उम्मत मुस्लिमा यानी हम मुसलमान अल्हम्दुलिल्लाह। तो नबी ने अपनी पूरी उम्मत के लिए दुआ किए, पढ़िए दरूद नबी पर, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد। क्या प्यारे नबी काफिरों के लिए, यहूदियों के लिए, नसरानियों के लिए, मजूसियों के लिए, जैन के लिए, बुद्धिस्ट के लिए, तमाम जो आज इस जमीन पर सांस ले रहे हैं, उन सब के लिए हमारे प्यारे रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमत है नहीं है, इसलिए ये तमाम हालात नहीं हो रहे। गेज जो हरकत कर रहे हैं कौम लूत अलैहिस्सलाम ने, लूत अलैहिस्सलाम की कौम ने जो गंदी हरकत किए थे, आज इस उम्मत मुहम्मदिया में वो हरकत करने वाले कुछ लोग है या नहीं है? है। आया अल्लाह का अजाब, पत्थर की बारिश हुई इन पर? नहीं हुई। पुरानी कौमों को अल्लाह ने हलाक कर दिया। ये उम्मत मुहम्मदिया है, इनके बड़े बड़े गुनाह ये लोग कर रहे हैं, शिर्क, कुफ्र और क्या कुछ, फितरत से हट के काम है ना, वो शैतानी काम जो गेस करते हैं, उसके लिए भी कानून पास किया जाता है ऐसे ऐवानों में जहां पर मुसलमान नहीं रहते हैं। हमको आवाज़ उठाना चाहिए कि ये फितरत के खिलाफ अमल है, ये करने से अल्लाह की रहमत रुक सकती है, बारिश रुकेगी, अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़मीन सूख जाएगी, ये सब ना करो, अल्लाह को, अल्लाह की जलाल और जब्बार सिफत को ना ललकारो, तुम लोग ये गुनाह ना करो। हमें कहना है लोगों को, गुनाह करने से रोकना है, अच्छाई सिखाना चाहिए, हमें बताना चाहिए। जी, तो पुरानी कौमें हलाक जैसे हुई, वैसे उम्मत मुहम्मद हलाक हो रही है? नहीं हो रही है। एक दुआ कबूल हो गई नबी की, नूह अलैहिस्सलाम के दौर में बारिश आई और ज़मीन ने चश्मे फोड़ दिया रब के हुक्म से, पूरी दुनिया डूब गई, पूरी कौम बर्बाद हो गई सिवाय ईमान वालों के। हाँ, कौम आद, कौम समूद का क्या हशर किया, चीख, एक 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 चीख आई, एक आवाज और ख़त्म हो गए। तेज आंधियों का भी अदाब आया, ख़त्म हो गए। वो आज उम्मत मुहम्मद पर आ रहा है क्या? नहीं। कहीं कहीं कुछ इलाके में अगर जलजले, तूफान वगैरह आ जाए तो वो आ सकता है, लेकिन पूरे तौर पर उम्मत खत्म हो जाए, ऐसा हुआ क्या उम्मत मुहम्मद में? सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नहीं हुआ और नहीं होगा, क्योंकि नबी की दुआ रब ने कबूल कर लिया। दूसरी दुआ जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, कि ऐ मेरे रब, मेरे उम्मत पर, उम्मत मुस्लिमा पर कुफार कौमें, दूसरे इस्लाम दुश्मन कौमें नहीं, इन पर चढ़ना और इनको हलाक नहीं कर देना, तो रब ने ये भी दुआ कबूल कर लिया। आज उम्मत मुस्लिमा पर कुफार कौम उम्मत मुहम्मदिया की कितना जुल्म कर रहे हैं, फिलस्तीन में, शाम में, इराक में, अफगानिस्तान में, आज की खबर ले लीजिए, और फिर बर्मा में, और दुनिया में आज हिंदुस्तान की भी खबर ले लीजिए। आज ही एक वीडियो देखा, डॉक्टर कफील खान जो उत्तर प्रदेश के है, वो मजलूम बंदे ने बच्चों के ऑक्सीजन का जो है इंतजाम किया अपने जेब के पैसों से, और वो वहां पर हमदर्द डॉक्टर साबित हुआ, मदद किया लोगों की, उसको तो जेल भेज दिया गया, फिर निकला बेचारा डॉक्टर कफील खान। कल उसके भाई को गोलियां मारी गई, कल उसके भाई को उत्तर प्रदेश में, कल की खबर थी, आज क्या
انتقال ہو گیا اس کے بھائی کا یا وہ سیریس کنڈیشن میں ہے اللہ کو معلوم. تو مسلمانوں پر ہندوستان میں بھی ظلم ہو رہا نہیں ہو رہا؟ ہو رہا ہے, ہو رہا ہے. تو کہنا یہ ہے کہ کفار قومیں ایک دوسرے کی سپورٹ کر رہی ہیں مسلمانوں کے خلاف میں, لیکن الحمدللہ الحمدللہ مسلمان اتنی ہی تیزی کے ساتھ اسلام کی تبلیغ کر رہے ہیں, بہت تھوڑے لوگ مسلمانوں میں, اور اسلام قبول ہو بھی رہا ہے اتنی ہی تیزی کے ساتھ. ویسٹ میں کتنے لوگ اسلام قبول کر رہے ہیں؟ الحمدللہ یوٹیوب کے ذریعے سے, فیس بک, واٹس ایپ وغیرہ کے ذریعے سے معلوم ہو رہا ہے الحمدللہ. کہیں کہیں اگر کچھ مسلمان نہتے رہنے کی وجہ سے اگر قتل ہو رہے تو ہو رہے ہیں, لیکن اکثریت میں مسلمانوں کو ختم کیا جا سکتا؟ ہرگز نہیں, ہرگز نہیں. یہ دعا بھی رسول اللہ کی قبول ہوئی ہے, رب کے نبی نے دعا کیے تھے کہ میری امت مسلمہ پر اللہ رب العالمین اسلام دشمن قوموں کو نہ جو ہے وہ مسلط نہ کرے اور میری امت ہلاک نہ ہو, تو اللہ نے دعا قبول کی. تیسری دعا رسول اللہ نے جو کیے, یہ آپس میں بھی نہیں تو کیا ہوا, وہ دوسری حدیث میں ہے, تو اللہ نے کہا یہ آپس میں ایک دوسرے کو ہلاک کریں گے, مسلمان مسلمان, اور ایک دوسرے کو قید کریں گے. یہ تو ہم اپنی زندگیوں میں بھی دیکھ رہے ہیں, دور جانے کی ضرورت نہیں ہے. ہم آپس میں دیکھ رہے ہیں, قریب سے دیکھ رہے ہیں کہ لوگ کیا کچھ کر رہے ہیں ظلم. اللہ توفیق دے سب کو, اللہ حفاظت. قید کرانا بھی چاہتے ہیں کچھ لوگ عجیب و غریب کیسز کر کے. اللہ توفیق دے جہالت کرنے والوں کو, اللہ دو چہرے والا نہ بنائے, اللہ ایک چہرے والا بنائے رکھ, آمین. نبی نے فرمایا وَإِنَّمَا خَافُ عَلَيَّ أُمَّتِ الْأَئِمَّةَ الْمُضِلِّينَ, مجھے اپنی امت پر گمراہ اماموں کا خوف ہے. یہ بھی ایک پیشن گوئی ہے نبی کی. یہ بھی ہم دیکھ رہے ہیں کتنے گمراہ لوگ گمراہ ہو رہے ہیں, ضال اور مضل بنے ہوئے ہیں, گمراہ خود ہے اور گمراہ کرنے والے بنے ہوئے ہیں, ہے نہیں ہے؟ پیارے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیتے ہیں اور گمراہ کر رہے ہیں, کر رہے نہیں کر رہے. ارے ہم سے پوچھو کہ محبت کیا ہوتی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا صحیح مطلب یہ ہے کہ آپ پر نازل ہوئی سو شریعت اسلام قرآن و حدیث, اس کو پڑھیں اور اس کو سمجھیں جیسے سمجھا تھا صحابہ نے اور ان کی پیروی کرنے والوں نے, اور جیسے عمل کیے تھے وہ لوگوں نے, ویسے سمجھ کر عمل کرنے کو کہتے ہیں صحیح محبت. صحابہ جیسے عمل کرے, ہم لوگ تو گنہگار ہیں, ہم صحابہ جیسے عمل نہیں کرتے, لیکن ہمیں کرنے کا حکم دیا گیا ہے, کر سکتے ہیں, بس تقویٰ حاصل کرنے کی ضرورت ہے. اللہ کے بندو, اللہ کے بندو, گمراہ اماموں کی جب بات اس حدیث میں نبی نے پیشن گوئی دیے کہ نبی نے کہا مجھے میری امت پر گمراہ اماموں کا خوف ہے, انما اخاف علی امت الائمۃ المضلین, نبی نے کہا تو میری امت پر گمراہ اماموں کا مجھے خوف ہے. ایک تھا شخص محی الدین ابن العربی, اسے صوفی لوگ شیخ اکبر کہتے ہیں. ریکارڈنگ میں بول رہا ہوں, آن ایئر بول رہا ہوں. کافر ہے وہ. کیا ہے؟ محی الدین ابن العربی کافر ہے. جس کے اندر یہ عقیدہ ہو کہ اللہ انسان میں حلول کر جاتا ہے, یہ عقیدہ کفر کا ہے, اور ایسا شخص کافر ہے. محی الدین ابن العربی جو صوفیوں کا شیخ اکبر ہے, کئی صوفی جو صوفیت کے فرقے ہیں وہ لوگ اس کو جانتے ہیں اور اس سے بڑی عقیدت رکھتے ہیں. اور میں امام شمس الدین ذہبی رحمۃ اللہ علیہ نے جو کہا اس کو کافر, وہ بات میں یہاں پر نقل کر رہا ہوں. کئی محدثین نے اسے کافر کہا. کلیات امدادیہ نام کی ایک کتاب ہے, قاسم نانوتوی کے استاد رشید احمد گنگوہی کے استاد کی. کتاب لکھنے والوں کا نام ہے, کیا نام ہے کلیات امدادی لکھنے والوں کا نام؟ حاجی امداد اللہ مہاجر تھانہ بھونی. اس بندے نے اس کی اس کتاب, جس کتاب کا نام دوسرا نام ضیاء القلوب بھی ہے, اس کتاب کے صفحہ نمبر 16 پر لکھا ہے
اللہ بننے کا طریقہ، نعوذ باللہ، انسان کو اگر اللہ بننا ہے تو اللہ بننے کا طریقہ ہے اس میں. کیسے لکھا اس بندے نے؟ لکھتا ہے بندہ، ہو ہو کے ذکر میں ذاکر کو ایسا منہمک ہو جانا چاہیے کہ خود مذکور ان بریکٹس یعنی اللہ ہو جائے. ہو ہو کیا ہے بھائی؟ یہ تو صوفیوں کا ایک مراقبہ ہے. مراقبہ مطلب گھٹنوں کے پاس سر دینا ہے، قریب گھٹنوں کو کر کے اور پھر سر اپنا اوپر اٹھا کے نگاہیں آسمان یا چھت کی طرف دیکھنا ہے، پھر اپنی ٹھوڑی کو لا کر اپنے سینے پر مارنا ہے، اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو. یہ اللہ ہو اتنے اسپیڈ میں بولنا ہے کہ اللہ بولنے کا مسئلہ باقی نہیں رہتا، ہو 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 یہ رہتا ہے. ہو ہو کے ذکر میں، یعنی ہو ہو کا ذکر میں ذاکر یعنی ذکر کرنے والا ایسا منہمک ہو جائے. منہمک گاڑی اردو ہے یہ، یعنی ڈوب جائے. ہو ہو کا ذکر کرنے والا ایسا ذکر میں ڈوب جائے کہ خود مذکور، مذکور یعنی جس کا ذکر کیا جا رہا ہو، اور پھر وہی بندہ یعنی لکھ کے بریکٹس میں اللہ ہو جائے لکھتا ہے. یہ عقیدہ کفر کا عقیدہ ہے. رب کعبہ کی قسم، کعبے کی قسم کھانا شرک ہے، رب کعبہ کی قسم کھانا صحیح ہے. اسی ضیاء القلوب کے صفحہ نمبر 214 پر بندے نے کہا، وجود ظاہری سے پہلا بندہ باطن میں خدا تھا. نعوذ باللہ، کفر کا عقیدہ ہے یہ. یعنی ظاہر میں بندہ باطن میں خدا ہے کہنے کا مطلب ہے یہ صوفیوں کا، اور یہ صوفیزم کو سپورٹ کرنا چاہتے ہیں پرائم منسٹر آف انڈیا. ہم چاہتے ہیں جماعت اہل حدیث کے ہم مسلمان، پرائم منسٹر آف انڈیا ہمیں ٹائم دیں، آپ ہمارے پرائم منسٹر ہیں، ہم آپ کی عوام ہیں، ہم آپ کا ٹائم چاہتے ہیں، آپ ہمیں ٹائم دیں. پی ایم او پر، پرائم منسٹر آفس پر ہم آتے ہیں اور اسلام کیا ہے یہ بتانا چاہتے ہیں. آپ صوفیت کی تعریف کرتے ہیں آپ کے کانفرنسز میں، پرائم منسٹر آف انڈیا، تو ہم چاہتے ہیں کہ پلیز گیو اس سم ٹائم، ہم آپ کو اسلام سمجھائیں گے انشاءاللہ. صوفیزم از اگینسٹ اسلام، صوفیزم از اگینسٹ اسلام، اسلام کے خلاف ہے صوفیزم، ہم یہ بتائیں گے انشاءاللہ. یہ بریلویوں کا ایک بڑا، حیدرآباد سے ہی ہے غالباً، ہاشمی میاں، نام سنے ہوں گے. ہاشمی میاں کے کچھ ویڈیوز میں دیکھا ہوں، کئی ویڈیوز میں، اس میں ایک ویڈیو میں اس نے کہا کہ تمام وہابی آتنکوادی نہیں ہیں لیکن تمام آتنکوادی وہابی ہے. یہ ہاشمی میاں کا کہنا ہے. جیسا کہ ویسٹ نے کہا تھا، آل مسلمز آر ناٹ ٹیررسٹ بٹ آل ٹیررسٹ آر مسلم، یہ ویسٹ نے ایک سلوگن دیے تھے، یہ بھی جھوٹی بات ہے. ہاشمی میاں نے جو کہا وہ بھی جھوٹ ہے. ہم اہل حدیث مسلمان ہیں، پہلی صدی ہجری سے ہمارا نام اہل حدیث چلا آ رہا ہے اور ہم وہابی نہیں ہیں. محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ کی جانب ہمیں منسوب کیا جاتا ہے، ہم ان کے مقلد نہیں ہیں. اگر تم ہمیں ان کے مقلد بھی کہتے ہو تو تم اپنی عقل کو ٹھکانے پہ لا کے ہمیں محمدی کہو، کیونکہ وہ محمد بن عبد الوہاب تھے، عبد الوہاب کے بیٹے محمد تھے، لیکن وہابی کہتے ہو. ہم وہابی نہیں ہیں، ہم اہل حدیث ہیں، ہم مسلمان ہیں، صفاتی نام ہمارا اہل حدیث ہے اور یہ نام پہلی صدی ہجری سے ہے. 398 نمبر والی حدیث امام بخاری کی کتاب خلق افعال العباد میں حدیث موجود ہے. ایک صحابی نے دوسرے صحابی کو انک صاحب الحدیث کہا، بے شک آپ صاحب الحدیث ہیں. صاحب الحدیث، اصحاب الحدیث، اہل الحدیث، یہ ایک ہی نام ہے. اہل حدیث نام پہلی صدی ہجری سے چلا رہا ہے. امام بخاری نے اہل حدیث کہا، امام ترمذی نے اہل حدیث کہا، امام مسلم نے اہل حدیث کہا، امام احمد بن حنبل نے اصحاب الحدیث کہا، امام بخاری کے استاد علی بن عبداللہ المدینی نے اصحاب الحدیث کہا.
حفص بن غیاث رحمت اللہ علیہ نے اہل حدیث کہا بہت سارے دلائل ہے اہل حدیث لفظ، یہ اہل حدیث نام صفاتی نام ہے اہل السنہ کا، اہل سنت حقیقت میں اہل حدیث، جو صحیح اہل سنت ہے وہ اہل حدیث ہے، یہ دوسرے لوگ جو اپنے آپ کو اہل سنت کہہ رہے ہیں ان کے پاس سنت نہیں ہے، نبی کے نام پر ان لوگوں نے بدعات کو ایجاد کر لیے ہیں اور اس کو سنت کہتے ہوئے عمل میں رکھے ہیں جبکہ وہ سنت نہیں بدعت ہے. اہل سنت صحیح ہم ہے، صحیح اصلی اہل سنت ہم اہل حدیث ہے، اور بریلویت والے جن کو پیران پیر کہتے ہیں، شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کو جو پیدا ہوئے تھے 471 ہجری میں اور انتقال ہوا تھا 561 ہجری میں بغداد میں جیلان میں، شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ، ان کو یہ لوگ جو پیران پیر کہتے ہیں، وہ شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی جو تین کتابیں ہیں اس میں سے ایک کتاب غنیت الطالبین میں 73 فرقوں کی تفصیل جہاں پر شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھے ہیں اس میں پہلے نمبر پہ اہل السنہ بول کے لکھے اور اہل سنت کی تعریف کرتے ہوئے بولے اہل سنت صرف اور صرف اہل حدیث ہیں، شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا ہے ان کی کتاب میں. ان کی کتاب بھی پڑھنا چاہیے سمجھنے کے لیے، سمجھ میں آ جائے گا اچھے سے کہ اہل حدیث انگریزوں کے دور کا فرقہ نہیں ہے ہندوستان میں بلکہ پہلی صدی ہجری سے صحابہ اہل حدیث، ان کی پیروی کرنے والے تمام اہل حدیث. تو اہل حدیثوں کو وہابی جو لوگ کہتے ہیں وہ گمراہ لوگ ہیں. میں اپنے آپ کو وہابی نہیں کہتا اور میرے تمام ساتھیوں سے میں کہوں گا، خواتین و مرد حضرات سے، کہ آپ اپنے آپ کو صفاتی نام اہل حدیث ہے بول کے کہیے. آپ کو، مجھ کو، ہم مسلمانوں کو اللہ نے جو نام دیا سورہ نمبر 22 آیت نمبر 78 ہوا سمعکم المسلمین، اس نے تمہارا نام مسلم رکھا، تو بے شک ہمارا نام مسلم ہے کیونکہ ہم اسلام قبول کیے ہیں، پیدا ہوئے ہیں مسلمان والدین کو، اسلام پر عمل کر رہے ہیں، ایمان ہے ہمارے پاس الحمدللہ، ہم مسلمان ہیں. ہمارا ایٹریبیوٹیو نیم، صفاتی نام، پہچان کے طور پر ہمارا نام، جیسے کہ صحابہ میں کچھ لوگ بدری صحابہ، جنگ بدر میں جو شریک تھے وہ صحابہ، بدری صحابہ پہچان کے طور پہ، کچھ صحابہ مہاجرین صحابہ، کچھ صحابہ انصار صحابہ، صحابہ میں یہ پہچان کے طور پر کیسا ہے نام، ویسا اہل حدیث بھی ایک پہچان کا نام ہے. اور اہل سنت پہلی مرتبہ کس نے کہا؟ اہل سنت میرے علم کے مطابق، جو میری تحقیق ہے، پہلی مرتبہ، اور محدث زبیر علی زئی رحمہ اللہ کی بھی جو کتابوں کا میں نے مطالعہ کیا تو معلوم ہوا، اہل سنت اور دیگر عالموں کے کتابوں سے معلوم ہوا کہ اہل سنت پہلی مرتبہ تابعی نے بولے، محمد بن سیرین رحمت اللہ علیہ، اور یہ لکھا ہوا ہے ان کا قول امام مسلم رحمت اللہ علیہ کی صحیح مسلم کی شرح نووی میں، امام نووی نے نقل کیے ہیں شرح میں صحیح مسلم کی جلد 1 صفحہ نمبر 87 پر. تو اہل سنت اہل حدیث یہ پہلی صدی کا نام ہے اور اہل حدیث اصلی اہل سنت ہے کیونکہ سنتوں پر عمل کرنے والے اہل حدیث ہی ہے. ٹھیک ہے، تو کہنا چاہتا ہوں کہ گمراہ اماموں کا خوف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تھا، نبی نے کہا، اس پر اتنی تفصیل میں نے سنایا کہ گمراہ کرنے والے کچھ فرقوں کے امام لوگ گمراہ کر رہے ہیں، اور کچھ لوگ یہ تک بول گئے کہ اہل حدیث قادیانی ہے بول کے. اللہ کی قسم اہل حدیث نہیں ہے قادیانی، قادیانی کافر ہے، آن ایئر بول رہا ہوں، قادیانی کافر ہے. مرزا غلام احمد قادیانی، جو مرزا غلام مصطفیٰ یا مرزا غلام مرتضیٰ کو پیدا ہوا چراغ بی بی سے، پاکستان کے قادیان میں، پاکستان کے پنجاب میں گرداس قادیان میں پیدا ہونے والا غلام احمد، جس نے نبوت کا دعویٰ کیا، نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول مانا لیکن اپنے آپ کو بھی نبی بول کے ڈکلیئر کیا، نبوت کا دعویٰ کیا، تو وہ کافر ہو گیا اور مرنے کے وقت تک 400,000 لوگوں کو کافر بنا چکا تھا. خبیث مرزا غلام احمد قادیانی، خبیث عقیدے والا. مرنے کے بعد اس کا خلیفہ بنا نور الدین حکیم، وہ مرنے کے بعد اس کا خلیفہ بنا نور الدین حکیم، اور 88 یا 90 کتابیں اس نے لکھا ہے مرزا غلام احمد قادیانی نے.
विकिपीडिया पर अगर आप जाएं और मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी मारे तो आपको डिटेल मिलेगी। उसके बाद हमारे शहर हैदराबाद में जो किताबें, दीनी किताबें, तारीख़ की किताबें जो मिलती हैं, ऐसे मकतबों पर जाइए, वहाँ पर आपको क़ादियानी के बारे में हकीकत जानना है तो किताब पूछिए, मिलेगी। सनाउल्ला अमृतसरी रहमतुल्लाह अलैह की किताब बोल के पूछिए, मिलेगी। और अइम्मा ने लिखे हैं अल्हम्दुलिल्लाह हमारे करीब के दौर के, तो अइम्मा से मुराद जो मुहक्किक या मुहद्दिस के मरतबे पर रहते हैं उन्हें बोल रहा हूँ। अइम्मा मतलब सिर्फ इमाम अबू हनीफा, इमाम मालिक, इमाम शाफ़ी, इमाम अहमद नहीं, बल्कि इमामत के जो मनसब पर पहुँच जाते हैं उसे इमाम, एक से ज़्यादा को अइम्मा, ठीक है। तो हमारे उलमा ने जो लिखे हैं वो किताबें देखिए तो मालूम होगा कौन था, क्या क्या अकीदे गंदे थे। तो क़ादियानी काफिर है हम ये मानते हैं, डिक्लेयर करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, हम अहले हदीस है, हमें क़ादियानी ना कहो। जो लोग हनफी हैं वो लोग ये सुन लें कि आज अगर किसी क़ादियानी के मरकज़ में चले जाइए, सईदाबाद में एक मरकज़ है क़ादियानियों का, जाहिल किस्म की कौम वो क़ादियानियों की, हर संडे को हाफिज़ बाबानगर के इलाके में जाते हैं ऑटोज़ लेकर 7 सीटर, और वहाँ से भोले भाले फ़कीर तबके के मुसलमानों को ले जाते हैं अपने मरकज़ पे सईदाबाद पे और क़ादियानी बनाते हैं, ये चल रहा है। और हम हैदराबादियों को चाहिए कि इन जालिमों का यहाँ से नामो निशान ख़त्म करें जो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ में हैं। हमारे नबी, हमारे रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी, आखिरी रसूल नहीं मानते, ऐसे गंदे अकीदे वालों के इन अकीदों को हम ख़त्म करें, लोगों को हम सही अकीदा सही अमल सिखाएं, किताब व सुन्नत का इल्म उन लोगों में आम करें, वो हमारी ड्यूटी है। कुंतुम खैरा उम्मा उखरिजत लिन्नास तअमुरून बिल मारूफ व तनहून अनिल मुनकर, जो रब ने कहा, क्यों कहा रब ने, तुम बेहतरीन उम्मत हो, निकाली गई हो इंसानियत के लिए, क्यों, तुम्हारे क्या एट्रीब्यूट है कि तुम्हारे को अल्लाह ने कहा तुम बेहतरीन उम्मत हो। वो एट्रीब्यूट ये है, तअमुरून बिल मारूफ व तनहून अनिल मुनकर, तुम लोगों को नेकी का हुक्म देते हो और बुराई से रोकते हो, इसलिए तुम बेहतरीन हो। आज रोक दी है मुसलमान नेकी का हुक्म देना और बुराई से लोगों को रोकना, बहुत थोड़े लोग हैं जो किताब और सुन्नत का सही इल्म सलफ सालेहीन औलिया अल्लाह की समझ के मुताबिक समझ रहे हैं, यानी औलिया अल्लाह यानी सहाबा इकराम रदी अल्लाह अन्हुम अजमईन और उनकी पैरवी करने वाले, वो औलिया अल्लाह की समझ के मुताबिक समझ कर अमल करने वाले और दावत और तबलीग करने वाले आज बहुत थोड़े हैं। हमें बनना है दाई, हमें बनना है दाई, सच्चा दाई, अल्लाह हमें बनाए, आमीन। और ये कादियानों, कादियानियों की शैतानियत को हम ख़त्म करने वाले बने, इनका नामो निशान नहीं रहना, पहले तो हम इन्हीं के पास जाना और इनसे तौबा हम करवाना कि जालिमों जुल्म कर रहे, तुम अपनी जान पर, रब ने कह दिया वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल कद खलत मिन कब्लिही रुसुल अफइन माता, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, ये सूरह आले इमरान की आयत नंबर 144 है, मुझे पढ़ना था सूरह अहज़ाब सूरह नंबर 33 आयत नंबर 40। मा काना मुहम्मदुन अबा अहद मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलल्लाहि व खातमन नबियीन, ये आयत हमें समझाना है कादियानियों को और उनसे तौबा करवा के उन्हें मुसलमान बनाना है, वो कुफ्र में उन्हें मुसलमान बनाना है, उन्हें कलमा पढ़ाना है, इस्लाम में दाखिल करवाना है उन्हें और उन्हें सही तालीमात देना है, हमें ये काम करना है। समझ में आ रहा मेरे भाइयों, गुमराह करने वाले इमाम, इमाम से मुराद क्या, हर इमाम अच्छा, इमाम से मतलब लोगों की इमामत करने वाला, लोगों का कायद, मुक्तदी जो बनते हैं लोग एक इमाम के, तो उसे इमाम कहा जाता है, वो लीड करता है नमाज, वो लीडर होता है, इमाम का मतलब लीडर होता है, इमाम का मतलब कायद भी होता है, मुक्तदा होता है, जिसके लोग मुक्तदी बनते हैं, इक्तिदा करते हैं उसकी। तो ऐसे गुमराह इमामों का मेरी उम्मत पर मुझे खौफ है, कहा मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी ये पेशन गोई, 4252 नंबर वाली हदीस सुनन अबू दाऊद सुना रहा हूं मैं, समझ में आ रहा मेरे साथियों जी। तो गुमराह करने वाले बहुत सारे गुमराह आए और गुमराह करके गए, आज भी गुमराह कर रहे हैं बहुत सारे लोग, जिसमें से एक है अहमद नक्शबंदी हमारे हैदराबाद के, बरेलवी फिरके से ताल्लुक है और वो गुमराह है, अल्लाह की कसम गुमराह है बरेलवी, अहमद रजा खान बरेलवी, जो पैदा हुए थे 14 जून 1856 को, और उन्होंने जो शिर्क और बिदात दूर दूर थी उसको एक जगह जमा किए, जामे शिर्क और बिदात, अहमद रजा खान बरेलवी,
ان کے تقلید کرنے والے ان کے جو مقلدین ہیں بریلوی رضوی وغیرہ جو اپنے نام کے ساتھ بریلوی یا رضوی لگاتے ہیں ان میں سے ہے احمد نقشبندی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کا مذاق کر رہے ہیں، داڑھی کا مذاق اڑا رہے ہیں، رفع سبابہ جو التحیات میں آپ جو انگشت یہ شہادت کی انگلی سے جو سبابہ کرتے ہیں اس کا مذاق اڑا رہے ہیں احمد نقشبندی، رسول اللہ کی سنتوں کا مذاق اڑا رہے ہیں، یہ گمراہ لوگ ہیں، یہ گمراہ امام ہے بریلویوں کے، الیاس گھمن ہے ایک پاکستان کا، گھما رہا ہے تقلید میں لوگوں کو، بس گھما رہے ہیں. ایک طارق مسعود نام سے ایک مفتی کہتے مفتی بس لگا لیتے ہیں لقب اپنے نام کے ساتھ، مفتی وغیرہ کچھ نہیں ہے، وہ لگا لیے اپنے ساتھ لقب، بھائی مفتی صاحب ہے نا، غلط بول رہے ہیں، حدیثوں کے خلاف بول رہے ہیں، میں ویڈیو سنا رسول اللہ کی حدیث کے خلاف بول رہے ہیں، طارق مسعود پاکستانی، الیاس گھمن پاکستانی، طارق جمیل پاکستانی، خلاف بول رہے اللہ کے رسول کی حدیثوں کے، صحابہ کے عقیدے، صحابہ کے اعمال کے خلاف بول رہے لوگ، تو یہ گمراہ لوگ ہیں نا، امامت کر رہے ہیں نا لوگوں کی. میرے نبی نے فرمایا وَإِنَّمَا أَخَافُ عَلَىٰ أُمَّتِ الْأَئِمَّةَ الْمُضِلِّينَ، مجھے میری امت پر گمراہ اماموں کا بھی خوف ہے، کہا نبی نے، یہ گمراہ کر رہے ہیں. آج کے بڑے نام ہیں نا یہ جو میں آپ کے سامنے سنایا لوگوں کے، جن کو لوگ بڑا مان رہے ہیں ان کو فالو کر رہے ہیں نا، حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم نہیں پڑھتے یہ لوگ، یہ لوگ فقہ پڑھتے ہیں. فقہ، فقہ کیا مطلب؟ فقہ، فقہ مطلب جورسپروڈنس انگلش میں، اردو میں سمجھ، سمجھ کا دین جو ان لوگوں کا ہے، مبہم دین ہے یہ، حنفیت، حنفی مسلک یہ سمجھ کا دین ہے. اور جماعت اہل حدیث جو ہے رسول اللہ کا فرمان کیا ہے اس پر غور کرتی ہے، تفسیر بھی دیکھتی ہے قرآن کی، تو حدیث رسول کیا ہے، اس آیت کی تفسیر میں حدیث رسول کیا ہے، صحابہ کے کیا اقوال ہے، تابعین کے کیا اقوال ہے، اور ثقہ مفسرین محدثین کے کیا اقوال ہے اس تفسیر میں، وہ دیکھتے ہیں. ہم تفسیر بر رائے نہیں دیکھتے، مودودی کی طرح، مولوی مودودی کی طرح ہم تفسیر بر رائے نہیں دیکھتے، جماعت اسلامی والوں کی طرح ہم تفسیر بر رائے نہیں پڑھتے، ہم تفسیر بر راوی پڑھتے ہیں، روایت کردہ تفسیر ہم پڑھتے ہیں، وہ تفسیر جو قرآن کے ترجمے سے نہیں ٹکرانا، قرآن کی آیتوں سے نہیں ٹکرانا، وہ تفسیر جو حدیث رسول سے نہیں ٹکرانا، وہ تفسیر جو صحابہ کے آثار سے نہیں ٹکرانا، ہم وہ تفسیر پڑھنا چاہتے ہیں اور وہی پڑھیں گے ہماری موت تک اور اسی کو عام کریں گے انشاءاللہ. میرے ساتھیوں، میرے بھائیوں، میرے نبی نے کہا تھا مجھے اپنی امت پر گمراہ اماموں کا خوف ہے، گمراہ لوگ گمراہ کر کے گئے، انتقال کر گئے، اور آج بھی وہ گمراہ پیشواؤں کے گمراہ شاگرد لوگ لوگوں کے بڑے بنے ہوئے بیٹھے ہیں اور امام بنے بیٹھے ہیں، اور علامہ مولانا فلانا. میرے رب کریم کی قسم کھا کر کہہ رہا ہوں کہ آج اس زمین پر جماعت اہل حدیث کے علاوہ کوئی جماعت نہیں ہے جو خالص قرآن اور صحیح احادیث اور آثار سلف صالحین صحابہ کے منہج پر ہو سوائے جماعت اہل حدیث کے. میں قسم کھایا میرے رب کی، میں بھی خود 2005 تک بریلوی تھا، 2006-2007 تبلیغی دیوبندی تھا، 2007 کے آخر میں اہل حدیث لوگ آ کے کتاب و سنت سمجھائے، 2008 میں تحقیق کرنے کے بعد میں خود اہل حدیث مسلمان ہوا ہوں الحمدللہ. یہ تڑپ کے ساتھ بول رہا ہوں، بریلویوں کو میں کافر نہیں کہوں گا میری موت تک، دیوبندیوں کو میں کافر نہیں کہوں گا میری موت تک، جماعت اسلامی والوں کو میں کافر نہیں کہوں گا میری موت تک. دعوت غیر اسلامی مدنی چینل، ان کا نام وہ لوگوں نے دعوت اسلامی رکھے، میں ان کا نام دعوت غیر اسلامی رکھا. دعوت غیر اسلامی مدنی چینل والے جو الیاس قادری ہے، اتاری وغیرہ، میں ان کو کافر نہیں کہوں گا، ہے تو وہ مسلمان، کیونکہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھ رہے ہیں وہ لوگ، وہ لوگ ان کی مسجدوں سے اشہد ان لا الہ الا اللہ کی گواہی دے رہے ہیں، اشہد ان محمد رسول اللہ کی گواہی دے رہے ہیں. 391 صحیح بخاری میرے سامنے ہے، اس دلیل کے مطابق یہ میرے مسلمان بھائی لوگ ہیں. فرق ان میں اور ہم میں یہ ہے کہ ان کے عقیدوں میں شرک اور بدعات مکفرہ، بدعات سب کچھ ہے، ہمارے اہل حدیثوں کے عقیدوں میں شرک اور بدعات اور اعمال میں شرک اور بدعات نہیں ہے. تو میں جو نام لیا آپ کو جو سنایا، وہ فرقے والے تو مسلمان ہیں لیکن شرک اور بدعات والے، قادیانی کو کھلم کھلا کافر،
اور جو ابو بکر رضی اللہ عنہ کو جہنمی کہے، عمر رضی اللہ عنہ کو جہنمی کہے، عثمان رضی اللہ عنہ کو جہنمی کہے، عائشہ رضی اللہ عنہ کو جہنمی کہے، حفصہ رضی اللہ عنہ کو جہنمی کہے، دیگر صحابہ کو جہنمی کہے، وہ کافر ہے، کافر ہے، کافر ہے۔ سمجھ رہے آپ لوگ؟ کیونکہ نبی نے نام لے کر کہا ابو بکر فی الجنہ، و عمر فی الجنہ، و عثمان فی الجنہ، و علی فی الجنہ، اور پھر دیگر چھ صحابہ کا نام جو عشر مبشرہ میں، ان کا نام لے کر نبی نے جنت میں کہا، وہ امہات المؤمنین جنتی ہے میرا ایمان ہے، وہ جہنم میں نہیں ہے میرا ایمان ہے۔ تمام صحابہ پر ایمان رکھنا اور ان سے محبت کرنا ایمان کا ایک جز ہے، اہل بیت سے محبت کرنا ایمان کا ایک جز ہے، اور اہل بیت میں رسول اللہ کی چاروں بیٹیاں ہیں، ان کی اولاد ہیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات بھی اہل بیت میں ہے۔ یہ ہمارا ایمان ہے، ہمارے حدیثوں کا، ہمارے پاس دلائل ہیں قرآن اور حدیث کے، اس لیے تو ہم بول رہے ہیں۔ ہم قصے کہانیاں سنانے والے نہیں ہیں، ہم جھوٹی تاریخیں سنانے والے نہیں ہیں، ہم سچی تاریخ سناتے ہیں۔ تاریخ بھی دیکھتے ہیں تو سند میں کوئی جھوٹا عبداللہ بن سبا کے پیروکار میں سے تو نہیں، کوئی منافقین میں سے تو نہیں جو جھوٹ بول رہا ہے، تاریخ میں اپنے طرف سے واقعات گڑھ رہا ہے، ہم وہ بھی سند کا لحاظ رکھتے ہیں، وہ اہل حدیث مسلمان ہے ہم، الحمدللہ۔ دشمنی نہ کرو اہل حدیثوں سے، اہل حدیث محبت کی دعوت دیتے ہیں، اہل حدیث سلامتی کی دعوت دیتے ہیں، اہل حدیث امن کی دعوت دیتے ہیں۔ اگرچہ کہ ہاشمی میاں نے کہہ دیا کہ تمام وہابی آتنکوادی نہیں ہے، لیکن تمام آتنکوادی وہابی ہے، تو اہل حدیثوں کو یہ لوگ وہابی کہتے ہیں، ہم اہل حدیث تو اپنے آپ کو وہابی نہیں کہتے، یہ جھوٹے ہیں ہاشمی میاں۔ اللہ کی قسم اہل حدیث جماعت کا کوئی تعلق نہیں ہے دہشت گردی سے، ٹیررزم سے، آتنکواد سے، ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے، اللہ کی قسم۔ ہمارے پاس آؤ تو صحیح، ہمارے پاس بیٹھو تو صحیح، ہم سے سنو تو صحیح کہ ہم کیا سنا رہے ہیں۔ اللہ کے قرآن کی آیت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث، صحابہ کے آثار، سلف صالحین جو صحابہ کی پیروی کے، ان کے آثار ہم بتا رہے ہیں، آؤ تو صحیح، صحیح سند کے ساتھ ہم بتا رہے ہیں، تم آؤ تو۔ آ رہے ہیں، بہت سارے آ رہے ہیں۔ حیدرآباد میں چند مسجدیں تھیں، آج 130 سے زائد مسجدیں ہیں جماعت اہل حدیث کی، الحمدللہ، اللہ کا فضل ہے۔ جیسے ہم خود بریلویت اور دیوبندیت یعنی صوفیت سے توبہ کر کے ہم آئے ہیں، حق والی جماعت میں دلائل سن کر، دلائل پڑھ کر اہل حدیث مسلمان ہوئے ہیں، ایسا بہت سارے آ رہے ہیں، آ رہے ہیں، الحمدللہ۔ ہم کو چاہیے کہ ہم محبت سے قرآن و حدیث سناتے رہیں، کوئی ہم کو گالی دے گالی سن لیجئے، رسول اللہ کو یاد کرتے ہوئے کہ ہمارے پیارے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے تو مار بھی کھائے، آپ کا پیشانی پھٹی، آپ کا خون آپ کے پیشانی سے نکل کے آپ کے جوتے تک آ گیا، آپ بے ہوش بھی ہوئے، کیا دعوت دینے گئے تھے ہمارے پیارے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم؟ بندوں کی بندگی سے نکال کر ایک اللہ وحدہ لا شریک لہ کی بندگی میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو جوڑنا چاہتے تھے نا، توحید الوہیت، توحید ربوبیت، توحید الاسماء والصفات تو سمجھاتے تھے نا ہمارے نبی، نبی قرآن و حدیث سناتے تھے نا، سمجھاتے تھے نا، سکھاتے تھے نا، وہی ہم سنا رہے، سکھا رہے۔ اگر ہم کو کوئی گالی دے کوئی مسئلہ نہیں، گالی سنیے، کوئی مارے مار بھی کھاؤ، ہمارے لیے دین پر عمل کرنے کی آزادی ہے، اور انڈیا میں انڈین کانسٹیٹیوشن کے سیکشن 3 فنڈامنٹل رائٹس میں آرٹیکل 25 رائٹ ٹو فریڈم آف ریلیجن، یو کین پریکٹس اینڈ پریچ پروپگیٹ یور ریلیجن اینی ویئر ان انڈیا ٹو اینی انڈین، نو انڈین کین اسٹاپ یو۔ سمجھ میں آ رہا؟ ہم آپ کو بول رہے کہ رائٹ ٹو فریڈم ریلیجن ہے نا، دین پر عمل کرنے کی آزادی ملی ہوئی ہے نا، یہاں کے سمویدھان میں جو بی آر امبیڈکر کا لکھا ہوا سمویدھان، کانسٹیٹیوشن آف انڈیا، تو ہم کو وہ بھی آزادی ملی ہوئی ہے نا، ہم انشاءاللہ دعوت و تبلیغ کریں گے۔ ہم ناگپور میں آر ایس ایس کے ہیڈ کوارٹر کے گلیوں میں بھی مالک کا سندیش بول کے مراٹھی میں، ہندی میں بھی قرآن دے سکتے، نہیں دے سکتے،
دے سکتے، آرٹیکل 25 ہمیں اجازت دیتا ہے۔ گوشا محل ایم ایل اے راجا سنگھ، اس کا نام نہیں لینا لیکن بول رہا ہوں، دو دن پہلے ویڈیو دیکھا، میں تو کہوں گا کہ الیکشن کمیشن اس کو ایلیجبل ہی نہیں ہے، بلکہ جو ہے 2019 میں جو ہے قبول ہی نہیں کرنا اس کا ایفیڈیوٹ فار ایم ایل اے اور اینی تھنگ۔ اس نے کہا کہ وہ جو ہری کتاب ہے نا اس کو بین کریں گے ہندوستان میں، قرآن نہیں بولنا چاہ رہا تھا، بول رہا ہے میں اس کا نام نہیں لوں گا، ہری کتاب جس میں کافروں کو جہاں دیکھو وہاں کاٹ دو، ان کی عورتوں سے بلاتکار کرو، ایسا لکھا ہوا ہے، بول کے جھوٹ بولا راجا سنگھ گوشا محل ایم ایل اے نے۔ اس 2018 کے رمضان میں دو دن پہلے اس کا ویڈیو آیا ہے، آج 11 جون ہے، شاید 9 جون کا اس کا ویڈیو ہوگا اس کے فیس بک سے۔ قرآن کو تو بین کرتا، فرعون جس نے کہا انا ربکم الاعلا، میں سب سے بڑا رب ہوں، بولا رب نے اس کو عبرت کے لیے آج بھی رکھا ہے، زمین میں بھی وہ دفن نہیں ہو پایا، سمندر میں بھی وہ غرق نہیں ہو پایا، ڈوبا مر گیا، اور اس کی لاش آج بھی فرعون کی زمین پر رکھی ہوئی ہے عبرت کے لیے۔ رب کے قرآن کے بارے میں، ارے جو بابری مسجد کو شہید کرنے کے لیے چڑھے تھے ان میں سے کئی لوگوں نے اسلام قبول کر لیے اور اپنے ویڈیوز اور آڈیوز بنا کے یوٹیوب پر ڈال دیے۔ راجا سنگھ، اللہ تجھے بھی اسلام دے، ہماری یہ دعا ہے، اور اگر تیری تقدیر میں اسلام نہیں ہے تو اللہ تجھے بہترین بدلہ اس زمین پہ دے کے عبرت بن کے رہ جائے۔ مجھے رائٹ ہے یہ بولنے کا، جانتے آپ لوگ، آئی ہیو دا رائٹ ٹو اسپیک دس ایویڈنس، انڈین کانسٹیٹیوشن کا فنڈامنٹل رائٹ سیکشن 3 آرٹیکل 19، رائٹ ٹو فریڈم آف ریلیجن۔ اف ہی ہیو دا رائٹ ٹو فریڈم آف اسپیچ آرٹیکل 19، اف ہی ہیو دا رائٹ to speak against Islam, against Quran, against Hadith, against our Prophet Muhammad, so we have the right to speak against his speech of venom. usne jo zehreeli speech diya us zehreeli baaton ke khilaf hum bolne ka haq rakhte hain constitution ke daire mein rehkar. samajh mein aa raha, darna nahi hai, maut aa jayegi to samajh lo ke aap aapke rab se qareeb hone wale hain. iman wale موت سے نہیں ڈرتے، ایمان والے اللہ سے ڈرتے ہیں اور اللہ کے عذاب سے ڈرتے ہیں، ایمان والے تنگی سے نہیں ڈرتے۔ چوتھے خلیفہ حسنین کے والد فاطمہ رضی اللہ عنہا کے شوہر، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سگے چچیرے بھائی علی رضی اللہ عنہ، علی رضی اللہ عنہ نے کہا، ان کا قول ہے، تم لوگ لوگوں سے ڈر کر حق بولنا نہ چھوڑو، تم حق بولتے رہو، نہ تمہارے رزق کو کوئی تم سے دور کر سکتا ہے اور نہ تمہاری موت کو تم سے کوئی قریب کر سکتا ہے، تم حق بولو۔ ہمارے چوتھے خلیفہ اسلام کے علی رضی اللہ عنہ کا ایک قول ہے اور ہم انشاءاللہ اس قول پر بھی عمل کریں گے، ہم حق بولیں گے انشاءاللہ، موت سے بھی نہیں ڈریں گے اور الرزاق اللہ کو رزق دینے والا مانتے رہیں گے، موت تک اس پر توکل، اس پر کامل بھروسہ، کامل یقین رکھیں گے، اور انشاءاللہ تنگی کے ڈر یا روزی چھن جانے کے ڈر ہمارے دلوں میں نہیں آنے دیں گے، ہم حق بولیں گے انشاءاللہ۔ بکواس بکنے والے ہیں، ارے دوسرے ایم ایل اے بھی ہے، نان مسلم ہے، لیکن جو ہے یہ سب نہیں بولتے، اس وجہ سے ہمارے محدثین اہل حدیث جماعت کے محدثین اور علماء ہمارے قریب کے دور کے اور آج بھی فتویٰ دیے ہیں کہ یو ہیو دا رائٹ ٹو ووٹ ان انڈیا، ان نان مسلم رولنگ کنٹریز یو ہیو دا رائٹ ٹو ووٹ۔ کیوں؟ اصول فقہ کا ایک مسئلہ رکھے، ضررین میں، یعنی دو نقصان پہنچانے والی چیز میں کم نقصان پہنچانے والی جو چیز ہے اسے اختیار کرو۔ لہذا گوشا محل میں مکیش گوڑ کو جتانے کے لیے راجا سنگھ کو ہرا سکتے ہیں آپ لوگ، جی مکیش گوڑ نان مسلم نا، آپ کانگریس والے ہیں، بلکہ اگر کوئی بولے تو، جی نہیں میں کوئی بھی پارٹی والا نہیں ہوں، لیکن مثال دے رہا ہوں کہ مکیش گوڑ وہاں کے ایم ایل اے رہ چکے ہیں، پھر اگر 2019 میں وہ وہاں پر اگر لڑنا چاہے تو ہمارا یہ
اسلام کتنا امن پسند، سلامتی والا، کتنی پیاری تعلیمات کے اصول فقہ کے ایک مسئلہ، ضررین میں سے دو نقصان پہنچانے والی چیز میں سے ایک چھوٹا ہلکا نقصان کو چن لو، اختیار کر لو، بڑے نقصان کو چھوڑو، تو بڑا نقصان مسلمانوں کے لیے اور نان مسلمز کے لیے بھی، جو کمیونل فورسز ہوتے ہیں، جو ہارمنی کے خلاف ہوتے ہیں، جو لوگ سلامتی پیس کے خلاف ہوتے ہیں، ایسوں کو نہ جتاؤ جو مسلمانوں کو فائدہ نہیں بھی پہنچا رہے لیکن نقصان بھی نہیں پہنچا رہے، ایسے کو جتا دو۔ سمجھ میں آ رہا؟ مسلمانوں کو فائدہ نہیں پہنچا رہے لیکن نقصان بھی نہیں پہنچا رہے، نہ زبان سے نہ ہاتھ سے، اپنے اپنی جگہ وہ لوگ ہے، ایسے نان مسلم کو بھی جتا دو اگر تمہارے علاقے میں کوئی نان مسلم ہے تو۔ لیکن جو پرووکیٹو سپیچز دیتا ہو راجہ سنگھ کی طرح، بھڑکاؤ بھاشن دے کر ماحول خراب کرنا چاہتا ہو، دنگے فساد کروانے کے باتیں کرنے والے جو ہوتے ہیں، ایسوں کو نہ جتاؤ۔ یہ ہمارے علماء حق، علماء اہل حدیث سے یہ بھی ہمیں سبق ملا، ہم ہندوستان میں، سمجھ میں آ رہا آپ کو؟ تو ہم متشدد نہیں ہوتے ہیں، اہل حدیثوں کو بدنام کیا جاتا ہے کہ یہ متشدد ہوتے ہیں، جی ہرگز نہیں۔ ہمارے سے زیادہ امن پسند کون ملے گا؟ کوئی نہیں ملے گا۔ آؤ تو صحیح، بلڈ ڈونیشن کی بات ہے، ہم سے لو بلڈ، ہم ڈونیٹ کرتے، اس کی بھی تعلیمات ہمیں ہمارے علماء حق، علماء حدیث نے دیے ہیں، قرآن اور حدیث سے مسئلہ اخذ کر کے۔ دلیل سورہ مائدہ، سورہ نمبر 5 آیت نمبر 32، من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض فکأنما قتل الناس جميعا ومن احیاها فکأنما احیا الناس جميعا۔ اس آیت کو سامنے رکھتے ہوئے، کوئی ایک انسان کسی دوسرے انسان کا قتل کرتا ہے تو اس نے پوری انسانیت کا قتل کرنے کا گناہ کا کام کیا ہے، کوئی ایک انسان کسی دوسرے انسان کی جان بچانے کا کام کیا تو اس نے پوری انسانیت کو، پوری انسانیت کی جان بچانے کے برابر ثواب کا کام کیا۔ یہ تو ہمیں سبق ملا۔ تو ہم کسی ایک نان مسلم کو بھی اگر خون کی ضرورت ہے تو ہم مسلم اس کو خون دیں گے انشاءاللہ، اور اس کو، اس کی جان اگر بچ سکتی ہے تو ہم اپنا خون دے کے اس کو بچائیں گے۔ ہو سکتا ہے کہ ہمارے اس ہمدردی کے وجہ سے وہ اسلام کے قریب آ جائے، وہ اسلام قبول کرنے والا بن جائے۔ ہم کو یہ تعلیماتیں ملی ہیں، یعنی ایک جان کو بچانا انسانیت کو بچانے کا ثواب ہے۔ ہم کو تو یہ پیاری تعلیمات کتاب و سنت سے ہمارے علماء حدیث، علماء حق نے ہمیں دی ہیں الحمدللہ۔ تو نبی نے جو فرمایا تھا، وَإِنَّمَا أَخَافُ عَلَىٰ أُمَّتِ الْأَئِمَّةِ الْمُضِلِّينَ، کہ مجھے میری امت پر گمراہ اماموں کا خوف ہے۔ وہ بے شک گمراہ امام آج ہم دیکھ رہے ہیں، گمراہ لوگ بہت گمراہ کر رہے ہیں، لیکن جماعت حدیث کے علماء اور جماعت حدیث کے مجھ جیسے اسٹوڈنٹس، طالب علم، داعی، ہم دلیل سے سنا رہے آپ کو، ہم کتاب و سنت سے ٹکرانے والی بات نہیں کر رہے آپ کے سامنے۔ میں آگے بڑھتا ہوں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اور جب ان میں ایک بار، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس حدیث کا آخری حصہ ہے سنیے، اور جب میری امت میں ایک بار تلوار رکھ دی جائے گی تو قیامت تک اٹھائی نہیں جائے گی، مطلب جہاد رکے گا، جہاد رکے گا، یعنی تلوار ابھی رکھی ہوئی ہے نا، تلوار کہاں ہے؟ تلوار پوری دنیا میں کہاں ہے؟ کہیں بھی نہیں، کہیں بھی نہیں ہے تلوار پوری دنیا میں۔ فی الوقت خلیفۃ المسلمین، خلیفۃ المؤمنین کہیں بھی نہیں ہے۔ کیوں؟ خلیفہ اگر کوئی بندہ اپنے آپ کو میں کیلف ہوں مسلمانوں کا بول کے اگر ڈکلیئر کر رہا ہے تو ایسا قرآن و حدیث سے ثابت نہیں ہے۔ سیلف ڈکلیئرڈ خلیفہ، پچھلے دنوں ہم سنے نیوز کے ذریعے سے فلاں ملک میں، وہاں سے نکلے، وہ ٹاپک میری نہیں ہے لہذا نام نہیں نکالنا چاہ رہا ہوں، تو اپنے آپ کو کسی نے خلیفۃ المسلمین کہا تو لوگ بیعت کرنے جانے والے تھے یا وغیرہ وغیرہ۔ سیلف ڈکلیئرڈ خلیفہ کے ہاتھ پہ بیعت نہیں ہوتی ہے، یہ بات سمجھ لو۔ پوری دنیا میں آج کہیں بھی خلیفۃ المسلمین امیر المؤمنین نہیں ہے۔ خلیفۃ المسلمین امیر المؤمنین نے جہاں پر شریعت نافذ کیے ہوئے ہوں ان کے ہاتھ پر بیعت ہوتی ہے، پھر ان کے ساتھ مل کر ان کے زیر سایہ جو ہے جہاد کیا جاتا ہے، جنگ لڑی جاتی ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے کلمے کو بلند کرنے والی جنگ۔ سمجھ میں آ رہا آپ لوگوں کو؟ حافظ سعید کی جو جنگ ہے پاکستان میں وہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے لیے نہیں ہے، کشمیر کو حاصل کرنے کے لیے وہ جنگ ہے، سمجھ رہے نا؟ وہ اسلامی جہاد نہیں حافظ سعید کا، یہ آپ لوگ سمجھ لیجئے، ٹھیک ہے؟ اس کی تفصیل میں نہیں جانا چاہتا، بہت ساری باتیں بول سکتے ہیں ہم انشاءاللہ، لیکن میں بتا رہا ہوں کشمیر وغیرہ زمین کے لیے جنگ ہے وہ، ٹھیک ہے؟
اسلام کے لیے جنگ تو صحابہ سے، تابعین سے وغیرہ سے معلوم ہوتی ہے، حق کے لیے، کلمے کو بلند کرنے کے لیے، اللہ کی شریعت نافذ کرنے کے لیے جو ہوتی ہے وہ الگ، وہ آج پوری دنیا میں کہیں بھی نہیں ہے، اور آج آپ لوگ صرف جماعت اہل حدیث سے، قرآن و حدیث سے جڑے رہیے، بس ایکس وائی زیڈ آرگنائزیشن سے اپنا تعلق نہ جوڑیے، ایکس وائی زیڈ تنظیموں سے اپنا تعلق نہ جوڑیے، قرآن اور حدیثوں سے اپنا تعلق، علماء اہل حدیث، علماء حق، جماعت اہل حدیث سے اپنا تعلق مضبوط کرو، یہی قرآن و حدیث کے عقائد اور اعمال سکھانے والی جماعت ہے۔ نبی نے کہا ایک بار جب تلوار پڑ جائے گی، رکھ دی جائے گی تو قیامت تک نہیں اٹھائی جائے گی، نبی نے کہا 4252 سنن ابو داؤد، تو آج کہیں بھی تلوار نہیں اٹھی ہوئی ہے۔ کب خلیفۃ المسلمین امیر المؤمنین آنے والے ہیں، اور کب وہ شریعت نافذ ہوگی، اور کب پھر اسلامی جہادیں ہوں گے، وہ اللہ کو معلوم۔ آج ہم ہندوستان میں ہیں، دار الکفر ہے، یہاں پر ہم اس کو دار الدعوہ بنا سکتے ہیں، ہم دعوت و تبلیغ کرتے رہو، نان مسلم کو بتاؤ کہ تم کو، ہم کو پیدا کرنے والا صرف اور صرف ایک اللہ وحدہ لا شریک لہ ہے، ہم اس کی عبادت کرنا چاہیے، وہ اللہ جس نے بہترین ریسپیریشن سسٹم بنایا، یہ ریسپیریٹری سسٹم جو ہے یہ بہترین ہے، اللہ کی خلقت میں سے ایک ہے، اگر یہ خراب ہو جائے تو ختم ہو جاتا ہے انسان، اپنے آپ پر غور کر لو۔ دیکھو اب میں نے ابھی سویلو کیا، کیا سلائیوا سویلو کیا، اپنا جو لعاب، جو تھوک جمع، وہ میں نے ابھی ننگلا، یہ تھوک ننگلنے کی جو صلاحیت اللہ نے دیا ہے، یہ اللہ ہی نے دیا ہے، اور اگر تھوک ننگلنے کی صلاحیت ختم ہو جائے نا انسان میں سے، تو کیا ہوگا، بلغم جم جائے گا، اور پھر پھیپڑوں میں اتر جائے گا، اور سانس نہیں لے سکے گا، انتقال ہو جائے گا، مر جائے گا انسان۔ ہمارے اپنے جسم پر ہم غور کر لیں کہ ہماری بہترین خلقت کیا، ہمارے رب نے کتنے بہترین سانچے میں اللہ نے ڈھالا، رب نے کہا وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ، تو بتائیے نان مسلمز کو، کفر کرنے والوں کو، شرک کرنے والوں کو، اللہ کا تعارف کرائیے، اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا تعارف کرائیے، اللہ کے دین اسلام کا تعارف کرائیے، انہیں اسلام میں داخل کروائیے، اور صحیح جماعت اہل حدیث کا مسلمان انہیں بنائیے، کیونکہ صحابہ کی جماعت یہی، صحابہ کا منہج، صحابہ کا طریقہ یہی۔ سمجھ میں آ رہا؟ جی، آگے میں بڑھتا ہوں۔ نبی نے کہا کہ اور اس وقت تک قیامت نہیں آئے گی جب تک کہ میری امت کے کچھ قبائل مشرکوں کے ساتھ نہ مل جائیں، اور کچھ قبیلے بتوں کی عبادت نہ کرنے لگے۔ یہ پیشن گوئی آج دیکھ رہے نہیں دیکھ رہے آپ لوگ، کیا ہے الفاظ رسول اللہ کے، غور سے سنیے کیا بولے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور اس وقت تک قیامت نہیں آئے گی جب تک کہ میری امت کے کچھ قبیلے مشرکوں کے ساتھ نہ مل جائیں، اور کچھ قبیلے بتوں کی عبادت کرنے نہ لگیں۔ ہے بہت سارے، بہت سارے ایسے مسلمان ہیں جو نام کے مسلمان ہیں، عقیدے میں شرک اور بدعت مکفرہ ہے، اور رسول اللہ سے بھی مانگ رہے ہیں جبکہ نہیں مانگنا چاہیے۔ رسول اللہ پر ایمان رکھنا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور رسول ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود اللہ سے مانگنے کا ہمیں سبق دیے ہیں، 2516 نمبر والی حدیث ترمیزی میں، اذا سألت فاسأل اللہ واذا استعنت فاستعن باللہ، جب کبھی سوال کرو تو اللہ سے سوال کرو، جب کبھی مدد مانگو تو اللہ سے مانگو، نبی نے سکھائے ہیں۔ تو ہمیں نبی سے بھی نہیں مانگنا چاہیے، جب نبی سے نہیں مانگنا ہے تو پھر نبی کے امت میں اولیاء اللہ سے مانگنے کا کوئی سوال ہی نہیں پیدا ہوتا، مانگو تو صرف اللہ سے مانگو۔ سمجھ میں آ گیا؟ اللہ کے علاوہ جو ہماری مدد نہیں کر سکتا جن کاموں میں، ایسا تم اللہ کے علاوہ نہیں مانگتے؟ بیوی سے نہانے کے لیے جاتے ہیں تو پانی رکھو بولتے، توال لگاؤ بولتے، کپڑے مانگتے، صابن مانگتے، کھانے پہ بیٹھے تو پانی مانگتے، یہ کیا مانگ رہے؟ تو یہ بھی شرک ہو گیا کا، ایسے جہالت والے مثالیں دیتے۔ وہ چیز کا مانگنا جو اللہ کے علاوہ کوئی دے ہی نہیں سکتا، وہ مانگنے کی بات ہے۔ شفا کون دے سکتا؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا اللہ؟ اللہ۔ اولاد کون دے سکتا ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم یا اللہ؟ اللہ۔ بیٹا بیٹی یا صرف بیٹیاں کون دے گا؟ صرف بیٹے کون دے گا؟ بیٹے بیٹیاں ملا کر کون دے گا؟ سمجھ میں آ رہا؟ یہ اللہ کا۔ بارش کون برسائے گا؟ اللہ۔ سمجھ میں آ رہا نا؟ یہ بارش جو برس رہے زمین پر، کسان تو بیج چھپا رہا ہے زمین میں، پودا اگا رہا ہے کون؟ رسول اللہ یا اللہ؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور رسول تھے، ان کا بڑا مقام و مرتبہ تھا، تو وہ عبدیت کے جو مقام پہ تھے وہاں سے نہ بڑھاؤ، وہ رسول اور نبی کے جس مقام پہ تھے وہاں سے نہ بڑھاؤ نبی کو، نبی نے خود کہا ہے۔ سمجھ میں آ رہا؟ جی۔ تو کچھ لوگ
شرک کر رہے ہیں، رسول اللہ کو بھی عبادتوں میں جوڑ رہے ہیں، نبی کی امت میں اولیاء اللہ کو بھی عبادت میں جو ہے شریک کر رہے ہیں، شرک کر رہے ہیں۔ تو ایسا ہو رہا نہیں ہو رہا، نبی کی پیشن گوئی ہوئی، اور کچھ جا کے بتوں کی عبادت کرنے لگیں گے۔ کچھ مسلمانوں کے بارے میں آپ جانتے ہوں گے، گلبرگہ میں ایک مسلمان ایم ایل اے ہے، مندر میں بھی جا کے جو ہے عبادت کرتا ہے، وہ نام بھول رہا ہوں میں، تو خیر، تو ایسے ہے، کئی ہے۔ ہم گاؤں کا جو، اللہ مجھے ریاکاری سے بچائے، ہم گاؤں کا جو دیہاتوں کا دورہ کرتے ہیں تو اس میں دیکھ رہے ہیں کہ کچھ مسلمان جو ہے کرسچین ہو گئے، ان کے گھر پہ کراس لگے ہوئے ہیں، کچھ مسلمان قادیانی ہو گئے، کچھ ہندو ہو گئے، نعوذ باللہ، اللہ بچائے ہم کو کفر سے، شرک سے، بدعت سے، آمین۔ ان کو بھی اللہ واپس اسلام ملا دے، اس کے لیے ہمیں جانا چاہیے دعوت و تبلیغ کے لیے، ہم سب کو جائیں گے انشاءاللہ۔ جی، تو نبی کی پیشن گوئی صحیح ثابت ہوئی ہے۔ اور عنقریب میری امت میں کذاب اور جھوٹے لوگ ظاہر ہوں گے، ان کی تعداد 30 ہوگی، یعنی 30 ایسے لوگ ظاہر ہوں گے جو نبوت کا دعویٰ کریں گے۔ پہلا کون تھا دعویٰ کرنے والا؟ مسیلمہ۔ پہلا کون تھا؟ مسیلمہ کذاب، جس نے نبوت کا دعویٰ کیا تھا۔ اور ہمارے قریب کے دور میں مرزا غلام احمد قادیانی کافر، صحیح ہے جی، اس نے بھی نبوت کا دعویٰ کیا۔ جیسے 30 پیدا ہوں گے نبی نے کہا ہے، ان میں سے ہر ایک دعویٰ، ایک کا دعویٰ ہوگا کہ وہ نبی ہے، حالانکہ میں خاتم النبیون ہوں، جبکہ میں نبیوں کے خاتمے پر ہوں۔ کس نے فرما دیا؟ اب کوئی نبی نہیں آنے والے، رسول نہیں آنے والے، کس کے بعد؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد، نبی ہمارے آخری نبی، آخری رسول اللہ کے۔ اب قیامت تک کوئی نبی کوئی رسول نہیں آئیں گے، کوئی شریعت نہیں آئے گی، ہمارے پیارے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو شریعت قرآن و حدیث نازل ہو چکا وہی قیامت تک رہے گا، اسی پر ایمان اور عمل رکھنا ہے ہمیں۔ میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے، یہ بھی کہہ دیا نبی، لا نبی بعدی، میرے بعد کوئی نبی نہیں۔ ایک حدیث یاد آ رہی ہے یہاں پر، لو کان نبیا بعدی لکان عمر ابن الخطاب، اگر، لو یعنی اگر، میرے بعد کوئی نبی ہوتے تو عمر بن الخطاب ہوتے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، تو وہ بھی نبی نہیں تھے، کوئی بھی اب نبی نہیں ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد، لا نبی بعدی نبی نے کہہ دیا ہے۔ اور میری امت کا ایک گروہ ہمیشہ حق پر رہے گا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میری امت کا ہمیشہ حق پر غالب رہے گا ایک گروہ، اور مخالف لوگ ان کا کچھ نہیں بگاڑ سکیں گے حتیٰ کہ اللہ کا فیصلہ آ جائے، یعنی قیامت آ جائے۔ تو جو کوئی بھی جماعت الحدیث والوں کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں، نقصان نہیں پہنچائیں گے انشاءاللہ۔ یہ جماعت الحدیث کہاں سے لائے بھائی؟ حدیث میں تو نہیں ہے نا، 2192 نمبر والی حدیث سنن ترمذی جامع ترمذی میں ہے، لا تزال طائفة من امتی منصورین لا يضرهم من خذلهم حتى تقوم الساعة، اس حدیث میں لا تزالو، ہمیشہ سے، حتی تقوم الساعہ، قیامت کی گھڑی قائم ہونے تک، ایک گروہ جس کی مدد اللہ کرتے رہیں گا، جن کو طائفہ منصورہ کہا نبی نے، وہ رہے گا حق پر، ان کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکیں گا، لا یضرہم من خذلہم، ان کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکیں گا۔ تو اس طائفہ منصورہ کے بارے میں اسی حدیث کے نیچے امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا کہ میرے استاد امام بخاری فرماتے ہیں کہ امام بخاری کے استاد علی بن عبداللہ المدینی نے فرمایا، طائفہ منصورہ ہم اصحاب الحدیث، طائفہ منصورہ ہم اصحاب الحدیث، طائفہ منصورہ اصحاب الحدیث ہے۔ تو وہ حدیث سمجھ میں آ گیا آپ لوگوں کو؟ جی، تو یہاں حدیث یہ مکمل ہوئی۔ اب میں آپ کے سامنے مختصر میں عید کے مختصر 5-7 منٹ بس، انشاءاللہ نہیں بڑھوں گا ٹائم، کون گھنٹہ بولوں گی، اتنی دیر ہو گئی، سبحان اللہ، کیونکہ یہ حدیث ہی ایسی تھی، حدیث ہی ایسی تھی، سبحان اللہ۔ پڑھیے درود، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم عید کو جانے سے پہلے عید الفطر کے دن فطرہ دے دیتے تھے، صدقہ فطر۔ میں نے خطبہ جمعہ میں یہ مسائل پورے بیان کر دیا تھا 8 جون 2018 کو۔ میں آگے بڑھ رہا ہوں، عید کے دن جب آپ جائیں تو اگر نیا لباس میسر ہے تو نیا لباس پہن لیں، نہیں ہے تو پھر اچھا لباس صاف ستھرا زیب تن کریں، خوشبو لگائیں اور پیدل چل کے جائیں اگر عید کا قریب ہو، نہیں تو پھر کوئی مسئلہ نہیں ہے، سواری پر جا سکتے ہیں۔ جس راستے سے جا رہے تو پھر واپسی آنے کا گلی یا روڈ کوئی دوسرا کر لیں، اگر ایک ہی ہے تو کوئی حرج نہیں ہے۔ اور پھر آپ جو ہے عید کے دن جانے سے پہلے طاق عدد میں کھجوریں کھا کے جائیے، طاق عدد میں کھجوریں سے مراد 1, 3, 5, 7 کھجور کھا کر آپ جا سکتے ہیں، عید کے دن کوئی روزہ نہیں ہوتا ہے، لہذا آپ
کھجور کھا کے جا سکتے ہیں. عیدگاہ کی طرف جاتے ہوئے یہ تکبیرات بار بار پڑھتے رہنا چاہیے، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد. یہ امام البانی رحمۃ اللہ علیہ کے سلسلۃ الصحیحہ، سلسلہ جو کتاب ہے احادیث کی، اس کی حدیث نمبر 171 ہے. عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ جب گھر سے عیدگاہ کی طرف جاتے تھے تکبیرات پڑھتے ہوئے جاتے تھے. یہ دلیل ہمارے سامنے میں نے آپ کو سنایا. عورتیں غور سے سن لیجئے حدیث، نماز عید کے لیے گھر والوں کو بھی ساتھ لے جانا چاہیے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کو بھی عیدگاہ میں جانے کا حکم دیا ہے. ام عطیہ رضی اللہ عنہ کی حدیث میں ہے، جو صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں حدیث ہے یہ، کہ حیض والی خواتین کے بارے میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہی حکم دیے ہیں کہ وہ گھر سے ضرور نکلیں اور عیدگاہ کو جائیں، اور نماز جو پڑھنے والی رہیں گی وہ نماز میں شریک رہیں گی، اور نماز نہیں پڑھنے کی حالت میں جو عورتیں وہ پیچھے رہیں گے، اور جب نماز ہو جائے گی تو تمام عورتیں ایک ساتھ مل کے بیٹھ جائیں اور پھر خطبہ سنیں، اس کے بعد مسلمانوں کی دعا میں، نبی نے کہا اور مسلمانوں کی دعا میں شریک ہوں، صحیح بخاری 974 صحیح مسلم 890. لہذا عورتوں کو لے جانا چاہیے. احناف جو ہے بازاروں میں عورتوں کو لے جانا چاہتے ہیں، درگاہوں پہ لے جاتے ہیں. مسجد کو لانے میں کیا ہوتا ہے ان لوگوں کو؟ اللہ ہدایت دے ان لوگوں کو، اللہ ہدایت دے ان لوگوں کو. مسجد میں عورتوں کے لیے الگ سے نماز گاہ بنا لیا جائے، نماز جہاں پر عورتیں پڑھیں، کوئی حرج نہیں ہے، وہ آ سکتی ہیں. تو حائضہ عورتیں عید کے دن عید گاہ کو جائیں اور وہ لوگ پیچھے بیٹھے رہیں، اور پھر نماز جو ہو جانے کے بعد خطبہ تمام کے ساتھ سنیں، اس کے بعد دعاؤں میں شامل رہیں، شریک رہیں، اس کے بعد آ جائیں. یہ حدیث سے سبق ملا ہے ہمیں. دیکھیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عید کی نماز کا طریقہ 49 صحیح بخاری میں ہے کہ سنت کیا تھی اور اس کو ترک کر دیا گیا. صحیح مسلم 49 نمبر والی حدیث، یہ خطبہ جمعہ میں سنایا تھا، پھر ایک بار سن لیجیے. عید کے دن ہوتا کیا ہے؟ آئیں عیدگاہ کو، پہلے ہوتی ہے نماز، ٹھیک ہے، دوسرے نمبر پر ہوتا ہے خطبہ. خطبہ ایک، جمعہ میں دو خطبے تھے، خطبتان جمعہ میں، لیکن عید میں خطبہ مختصر، جس میں اللہ رب العالمین کی جہنم سے ڈرانا ہے، اللہ سے ڈرانا ہے، خوشخبریاں دینا ہے جنت کی، اور جو کچھ سمجھانا ہے مختصر وقت میں خطیب کو. خطبے کے بعد تیسرے نمبر پہ دعا، تمام لوگ، یہ اجتماعی دعا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث. عید کے دن خطبے کے بعد عید جو ہے دعا، اجتماعی دعا. سمجھ میں آ گیا آپ لوگوں کو؟ جی. یہ ہوتا ہے نماز کا طریقہ کیا ہے. 1151 نمبر والی حدیث سنن ابو داؤد میں، 1151 سنن ابو داؤد، 1151 سنن ابو داؤد. سات تکبیریں پہلی رکعت میں ہیں اور پانچ تکبیریں دوسری رکعت میں ہیں، اور تکبیر تحریمہ اس میں ملی ہوئی ہے. سات تکبیریں پہلی رکعت میں ہیں، قرات سے پہلے اس کے اندر الفاظ صحابی کے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سات تکبیریں پہلی رکعت میں، قرات سے پہلے. تو اللہ اکبر کہتے ہوئے سات مرتبہ بھی آپ کو جو ہے رفع الیدین کرنا ہے، رفع الیدین آپ کو کرنا ہے، سات تکبیریں پہلی رکعت میں. اور دوسری رکعت میں جب آپ قرات شروع کریں تو اس سے پہلے پانچ تکبیریں ہیں، ٹوٹل 12 تکبیریں ہوتی ہیں عید کی نماز میں، 12 تکبیریں عید کی نماز میں، ٹھیک ہے. یہ اس طریقے سے لوگ 6 تکبیروں سے پڑھتے ہیں، رسول اللہ کے خلاف ہے وہ، اللہ کے نبی کے خلاف ہے 6 تکبیروں سے پڑھنا. رسول اللہ کا جو عمل ہے وہ میں آپ کو سنا دیا، 12 تکبیریں، پہلی رکعت میں قرات سے پہلے 7، دوسری رکعت میں قرات سے پہلے 5 تکبیریں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہلے خطبہ دیتے تھے، لیکن آج اکثریت احناف کی پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہلے نماز پڑھتے تھے بعد میں دوسرے نمبر پہ خطبہ دیتے تھے، لیکن احناف کی اکثریت پہلے خطبہ دیتے ہیں بعد میں نماز پڑھتے ہیں. یہ غلط ہے. اللہ رب العالمین کے ان بندوں کو اللہ توفیق دے. ہمیں جانا چاہیے ہمارے ان مسلمان بھائیوں تک جو شرکی عقائد اور بدعت والے اعمال میں ہیں، ان تک ہمیں جا کر صحیح حدیثیں، حسن الحدیث، جو حسن لذاتی حدیثیں جو ہے وہ حدیثیں بتانا چاہیے، مقبول حدیثیں. دیکھو اس پر غور کرو، اس پر عمل کرنے سے جو ہے ثواب ملے گا، نبی کے خلاف عمل کرنے سے ثواب نہیں ملے گا. نبی نے فرمایا 1718 نمبر والی حدیث میں صحیح مسلم میں ہے، نبی نے فرمایا
کہ من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد، جو کوئی بھی شخص جو کچھ بھی عمل کرے اس عمل پر نبی کی مہر نہ ہو، یعنی وہ عمل نبی کے طریقے کے مطابق نہیں رہا تو وہ رد ہونے والا عمل ہے۔ لہٰذا ہمیں سمجھانا چاہیے کہ نبی کے مطابق عمل کریے۔ باتیں اور بہت ساری ہیں، اللہ رب العالمین سے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ مجھے توفیق دے کہ میں عید کے مسئلے پہ کل یا پرسوں ایک چھوٹا سا سبق دے دوں، ایک ویڈیو بنا دوں انشاءاللہ، تاکہ جو حدیث ہیں حدیث کا عربی متن کیا کہتا ہے، اس کا صحیح ترجمہ کیا ہے، اور پھر جو ہے اس کے نمبرات کیا ہے حدیث کا، میں انشاءاللہ بتاتا ہوں۔ تو میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العالمین آج کی رات فجر تک جاگنے والا بنائیں اور سورج کو دیکھنے والا بنائیں، دھوپ کو، کہ آج کی رات میں شعائیں ہیں یا نہیں ہیں۔ اگر آج کی رات شعاع نہیں تھی آج صبح سورج طلوع ہونے کے بعد، تو انشاءاللہ جو ہے ہم سمجھیں گے کہ آج کی رات لیلۃ القدر کی، اور اگر آج کی رات میں ختم ہونے کے بعد سورج طلوع ہونے کے بعد اگر شعاع تھی یعنی کرنیں تھیں تو پھر آج کی رات لیلۃ القدر نہیں ہے۔ سمجھنے کے لیے نبی کی ایک حدیث ہے، ٹھیک ہے۔ اللہ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ عمل کی توفیق دے، اللہ رب العالمین قرآن و حدیث صحابہ اور سلف صالحین کے مطابق سمجھ کر پڑھنے والا بنائے، پڑھ کر سمجھنے والا بنائے، عمل بھی ان بزرگان دین کے مطابق کرنے والا بنائے۔ موت اس حالت میں اللہ ہمیں دے کہ اللہ ہم سے راضی رہے، ہم اپنے اللہ سے راضی رہیں، اور موت کے بعد اللہ ہمیں جنت الفردوس دے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔